अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं सुबह की सोच में आपको कहेंगे वेलकम। और मेरे साथ हैं गजल अशरफ, मुझे कहते हैं हसनैन लियाकत। आप सबको कहेंगे खुश आमदीद सुबह की सोच में, जैसे कि हसनैन ने भी कह दिया। और फिर आज आपको एक बार फिर से कह देते हैं कि आप सबको जुमा मुबारक। आपको मैं इनके लिए कुछ छोड़ देता हूँ ना, मुझे याद होता है कि जुमा है, क्योंकि जुमा किसको भूल सकते हैं। जुमे के बाद आपको हफ्ते की भी छुट्टी है, संडे की भी छुट्टी है। सो मुझे याद होता है, लेकिन मैं कहता हूँ कुछ चीजें मेरे लिए छोड़ देते हैं। ये इनकी बहुत अच्छी आदत है। जुमे की मुबारक भी दें, फिर आपको ये भी बताएं इसमें दुरूद भी पढ़ना है, इसमें नमाज का एहतमाम भी करना है, इसमें आपने मस्जिद में भी जाना है, खवातीन ने घर में बैठ के अपनी इबादत का एहतमाम भी करना है। लेकिन साथ साथ आखिर में ये बताती हैं कि आपने टीवी लगाना मत भूलिएगा। और उसके बाद फिर अपना चाय का कप भी उठाइएगा, सुबह की सोच लगाना मत भूलिएगा। बिल्कुल जी, आज जुम्मा है, आप सबको जुम्मा मुबारक। हसनैन आपको भी, और आपने अपनी खुसूसी दुआओं में हम दोनों को ज़रूर याद रखना है। और आपको पता है कि हम अपनी जो शो का आगाज़ है वो अपनी ट्रेंडिंग स्टोरी से ही करते हैं। और सबसे पहली खबर जो आपको देने वाले हैं वो पंजाब से है। पंजाब हुकूमत ने पेट्रोल से चलने वाले मोटरसाइकिल रिक्शों की तैयारी पर पाबंदी आयद करने का फैसला किया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए इंसदाद स्मोक का इजलास हुआ, जिसमें अहम फैसले किए गए। और इजलास में पेट्रोल से चलने वाले मोटरसाइकिल रिक्शों की पैदावार पर पाबंदी लगाने और पेट्रोल से चलने वाली मोटरसाइकिल्स की पैदावार मरहलावार अब बंद करने का उसूली फैसला कर लिया गया है। इजलास में फैसला किया गया है कि सरकारी इदारों के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियां और इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल्स खरीदी जाएंगी। इसके अलावा जो प्लास्टिक है या फिर जहरीला धुआं है वो पैदा करने वाली जितनी भी अशिया हैं उनको जलाने पर सख्त सजाएं देने और शहरियों की सेहत और माहौलियात को नुकसान पहुंचाने पर कोई रियायत नहीं की जाएगी। पंजाब भर में रंग बिरंगे कूड़ेदान लगाने के भी फैसले किए गए हैं। इसी तरह सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने ब्रीफिंग देते हुए ये भी बताया कि पंजाब का पहला जदीद तरीन एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग नेटवर्क कायम कर दिया गया है और आलूदगी के खात्मे के लिए एक जामे ऑपरेशन भी जारी है। उन्होंने मजीद कहा कि लाहौर और उसके मसाफात में फसलों को जलाने के वाकयात में 88% हमने देखा है कि कमी आई है और फसलों को जलाने के वाकयात को रोकने के लिए ड्रोन की निगरानी भी की जा रही है। मरियम नवाज साहिबा ने माहौलियाती बेहतरी के इक़दामात पर इत्मीनान का भी इजहार किया और पूरी टीम को मुबारकबाद भी पेश की और कहा कि इदारे और टीम ने गुज़श्ता 1.5 साल में जिस जज्बे, जिस मेहनत और जिस फोकस से काम किया है वो काबिल तारीफ है। और उन्होंने शहरियों का भी शुक्रिया अदा किया जिन्होंने हुकूमत और इदारों के साथ मुकम्मल ताउन किया है। बिल्कुल ऐसी है, ये खबर बड़ी हौसला अफजा है। और इस खबर के अगर पस मंजर पे आपको जाएंगे तो आपको ये स्मोक के खिलाफ या फिर फॉग के खिलाफ इकदाम इस तरह के नजर आएंगे। लेकिन सवाल ये है कि सिर्फ मोटरसाइकिल रिक्शाज ही क्यों, आप बाकी गाड़ियों का क्या करेंगे, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का क्या करेंगे। कुछ ऐसी बड़ी गाड़ियां हैं, डीजल गाड़ियां, जो कि इनसे ज़्यादा नुकसानदेह हैं आपके स्मोक के लिए, आपके इन्वायरमेंट के लिए, उनका क्या करेंगे। लेकिन चलें, पहला स्टेप है, हम इसको मान लेते हैं। लेकिन आपको इस हवाले से हमने देखा है कि कल 1-2 दिन पहले ऑटोमोबाइल एक पॉलिसी भी आई थी पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से। उसमें ये भी इम्प्लीमेंटेशन दे दी जाती कि आपकी जितनी भी गाड़ी है पंजाब में, आप उनको इलेक्ट्रिक की तरफ लेके जाएं। उनमें जो एक्साइज है, कस्टम है, उसको कम कीजिए ताकि ये जो पेट्रोल से हम इलेक्ट्रिक की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं वो जल्दी से हो जाए। तो ये तमाम तर मसाइल कम हो सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ उस तरह से माहौल के लिए खतरा साबित नहीं होती हैं, माहौल दोस्त होती हैं। आहिस्ता आहिस्ता हम जा रहे हैं, इन चीज़ों की तरफ बढ़ रहे हैं। बहुत सी बाइक्स तेजी से बढ़ रही है, दुनिया 200 की स्पीड से चल रही है और हम उस तरह चल रहे हैं जिस तरह से आपने जाना होता है ना, ये कालाम वाली साइड पे, बैरेन से कालाम वाला रोड किसी जमाने में हुआ करता था। आई डोंट नो आजकल वो है नहीं। 36 किलोमीटर रास्ता होता था और 4 घंटे लगते थे बैरेन से कालाम जाने में। तो हम उसी तरह जा रहे हैं कि 20-21 किलोमीटर, बल्कि आजकल अगर आप जाएंगे ना 8 मुकाम से लेके शादरा तक, तो इस तरह आप 30-32 किलोमीटर का रास्ता होगा और वो आपको 4 घंटे में तय करना पड़ेगा। अब तीनों साथ आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए आपको अब सियाहती मकामात की मैंने बात की थी। सो एक अफसोसनाक खबर भी हमारे पास है। अफसोसनाक खबर ये है कि मानसेरा के सियाहती मकाम कागान के बाज़ार में आग लगने के नतीजे में 50 कमरों पर मुश्तमिल होटल जलकर बिल्कुल खाकस्तर हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक कागान बाज़ार में वाक़ई होटल में लगने वाली आग ने देखते ही देखते पूरे होटल को अपनी लपेट में ले लिया। फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियाँ भी वहाँ पर पहुँची। मकामी लोगों ने भी 1 घंटे की कोशिश के बाद आग पर काबू पाया। लेकिन रेस्क्यू के तर्जुमान उनके मुताबिक, जिससे पहले मैंने आपको बताया कि 50 कमरों का मुकम्मल होटल तबाह हो चुका है, उसमें कोई भी चीज़ बाकी नहीं बची है। चाहे उसके फर्नीचर की बात की जाए, एक
बिल्कुल स्ट्रक्चर आपको नज़र आएगा वहाँ पे। और इसके अलावा एक हौसला अफजा खबर आखिर में ये भी बताई है रेस्क्यू हुकाम ने कि इस पूरे वाक़े में कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ। फौरी तौर पर आग लगने की वजूहात मालूम नहीं हो सकी, लेकिन जिस तरह का वो स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, मेरा ख्याल है कि कागान, नारान, कालाम, नीलम वैली की बात की जाए तो वहाँ पे अक्सर होटल्स के जो स्ट्रक्चर्स हैं, स्पेशली ऊपर वाले स्ट्रक्चर्स हैं, वो लकड़ी के बने होते हैं। वो थोड़ी सी भी आतिशज़दगी होती है, आग होती है, तो वो देखते ही देखते फैल जाती है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। ये एक अच्छी बात है कि वहाँ पर किसी भी जानी नुकसान की कोई इत्तला नहीं है, लेकिन आग की शिद्दत बता रही है कि पूरे कमरों को 50 कमरों का आपने जिक्र किया कि वो पूरा होटल ही जलकर आकिस्तर हो गया। साथ ही साथ आपको ये बताएं कि अब सर्दियां हैं ना, चूंकि आपको पता है कि लकड़ी की, जिस तरह आपने जिक्र की कि वो सारे लकड़ी के बने होते हैं, उसमें हीटर्स लोग इस्तेमाल करते हैं या फिर फायर वर्क भी समटाइम्स लोग अंदर घरों में करते हैं। कोई ऐसी स्पेस बनी होती है, उसमें एक भी शोला अगर किसी चीज़ को लग गया, किसी कपड़े को पकड़ लिया, तो वो पूरा घर, पूरे होटल्स तबाह कर सकता है। तो इस हवाले से सर्दियों में ऐसे वाक़यात हमने कई बार मुतअद्दिद बार रिपोर्ट भी किए, देखा भी, उन पर बात भी की। इस हवाले से जितनी एहतियात कर सकते हैं आप उतनी ही एहतियात करें, लेकिन अच्छी बात इसमें यह है कि कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। आगे बढ़ते हैं और अब आपको लिए चलते हैं शहर कायद, जहाँ की तारीख में पहली मरतबा सड़कों पर एम्बुलेंसेस के लिए खुसूसी लेन फाल कर दी गई है। एम्बुलेंस के लिए खुसूसी लेन शहर के मसरूफ तिजारती इलाके मैन्सफील्ड स्ट्रीट पर फाल की गई है और डिप्टी कमिश्नर ज़िला जनूबी जावेद नबी खोसो के मुताबिक एम्बुलेंस के लिए खुसूसी लेन तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के बाद फाल की गई। तजावुज़ात के खात्मे के बाद हंगामी रास्ते के लिए पहली खुसूसी एम्बुलेंस लेन बनाई गई है। उन्होंने कहा कि हंगामी रास्तों और अवामी जालों का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अवलीन तरजीह है। डिप्टी कमिश्नर ज़िला जनूबी ने यह भी बताया कि ज़िला को दीगर सड़कों पर भी हंगामी सूरत हाल के लिए खुसूसी लेन फाल की जाएगी। That is very interesting news from कराची। कराची से अच्छी खबरें आ रही हैं और हम दुआ यही करते हैं जब भी कराची से अच्छी खबरें आती हैं कि इनके ऊपर जल्द अज जल्द इम्प्लीमेंट हो। हमने दुनिया में देखा है और पूरी दुनिया में मैं जहाँ जहाँ पे घूमा हूँ, एम्बुलेंस को एक बड़ी ख़ास वैल्यू हासिल होती है और उनके लिए एक ख़ास लाइन होती है और वो उस अपनी लेन में चलते रहते हैं, चलती रहती है, कोई भी गाड़ी उसको डिस्टर्ब नहीं करती। हमारे यहाँ होता ये है कि अगर एम्बुलेंस पीछे है, वो हॉर्न दे दे के रास्ता लेती है, रास्ता लेने के बाद पता ये चलता है कि जब तक वो हॉस्पिटल पहुंचते हैं मरीज़ बेचारा कहीं ना कहीं चल बसता है। सो ये इस तरह की लाइंस, इस तरह के कॉरिडोर्स ज़रूर बनने चाहिए एम्बुलेंस के लिए। पाकिस्तान में भी, पूरी दुनिया में है, लेकिन इसको हम पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, हमारे जो एशिया का रीजन है, यहाँ पे इस तरह की चीज़ें हमें बहुत कम नज़र आती हैं क्योंकि पब्लिक सेफ्टी भी यहाँ पे इन्वॉल्व होती है और हमारे यहाँ पब्लिक सेफ्टी का तो ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। सो दैट इज़ अ वेरी गुड न्यूज़ और इस पे इस्लामाबाद में भी इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। बिल्कुल, एक चीज़ मैं इसमें ये भी ऐड करूंगी कि यहाँ पर इसी रोड से एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल भी है कराची में, सिविल हॉस्पिटल, जिसमें एम्बुलेंस का आप ये कहें कि गुजरना एक मामूल है, वहाँ से आना जाना, और उस हवाले से इस लाइन को बनाना ये काफ़ी मुफीद है कि यहाँ से आप इजीली भी गुजर जाएगी, क्योंकि आपको पता है कराची की सड़कों का हाल, जैसे इसनैन आपने जिक्र भी किया, वहाँ की फिर जो मसरूफियात हैं, फिर लाइनों में, सड़कों में लग जाना, फिर गाड़ियों का रुक जाना, ट्रैफिक जाम रहना, ये मामूल है वहाँ पर। बिल्कुल ऐसी है और ये इसी रोड से जिस तरह आपने बताया सिविल हॉस्पिटल तक गाड़ी पहुँचती है और अक्सर यहाँ पे मसले मसाइल होते हैं। ये पहला इनिशिएटिव है। हम समझते हैं कि अगर ये इनिशिएटिव जो यहाँ पे लिया गया, अगर इसके ऊपर कम्प्लीटली इम्प्लीमेंटेशन हो जाती है तो इसको आहिस्ता आहिस्ता शहर कायद में भी, फिर उसके बाद हैदराबाद में, पूरे सिंध में, और हम तो कहते हैं देखा देखी कि पंजाब में भी इस तरह का काम हो जाए, इस्लामाबाद में भी हो जाए, तो डेट विल बी वेरी वेरी गुड। और ये आने वाले दिनों में आपको फिर एक बड़ा कुछ होता हुआ नजर आएगा कि अगर हम सिर्फ इस एक खबर पे भी इम्प्लीमेंटेशन होते हुए देखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए आपको एक इंटरेस्टिंग खबर देते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने पसंद की शादी के केस में लड़की के मुकर जाने पर उसके ही शोहर को 50,000 रुपए, मुबैना है लेकिन है, हाँ उसने केस लेके गया तो कुछ ना कुछ था, 50,000 रुपये उसने जुर्माना कर दिया है। ये जो जज थे गजनफर अली साहब, उन्होंने शहरी शोएब जफर की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि 6 जून 2025 को फरीदा बीबी के साथ उनकी पसंद की शादी हुई थी, लेकिन लड़की के वालिदैन ज़बरदस्ती उसकी बीवी को उन्होंने पास रखा। उस पर जस्टिस साहब ने इस्तफसार किया कि अगर लड़की ने तुम्हारे हक में बयान ना दिया तो 50,000 जुर्माना करूंगा। लड़के ने ठीक है कहा, ठीक है, लड़की ने सारे बदले ले लिए, ऑलरेडी उसने शादी तो की हुई थी। सो दौरान समाज जब बात हुई, उन्होंने इस्तफसार किया तो लड़की ने जवाब दिया और लड़की का जवाब बड़ा हैरान कुन था और लड़की ने जवाब दिया अपने वालिदैन के हक में और इस पर अदालत ने हुक्म दिया कि इनसे 50,000 रुपये जुर्माना भी लिया जाए, लेकिन
سب سے انٹرسٹنگ حکم یہ تھا کہ 50,000 جرمانہ جب تک ادا نہیں کرتے یہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں گے, باہر نہیں آ سکتے. باہر نہیں آ سکتے. مطلب دیکھیں اس لڑکی نے سارے کے سارے بدلے لے لیے, میں تو یہی کہوں گی اس سٹوری پہ. شادی کیوں کی تھی؟ انٹرسٹنگ سٹوری تو وہی شادی بس ہو گئی اب جس طرح سے بھی ہونی تھی, لیکن بعد میں ظاہر ہے جو بھی ان کے مابین ہوا ہوگا اس کے بعد لڑکی نے یہی سوچا ہوگا چلے بھائی اب یہی اچھا موقع ہے. جج صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ 50,000 روپے لیں گے اور میں بھی یہاں پر اپنے بدلے پورے کر لیتی ہوں. لیکن اوور آل اگر اس سٹوری کو دیکھا جائے تو کافی انٹرسٹنگ بھی ہے اور حیران کن بھی ہے. اور کرنے سے بہتر تھا کہ شادی نہ ہوتی, یہ بہتر تھا. جاتا نہ اس کو جرمانہ ہوتا, نہ آپ اپنے والدین کو پہلے ناراض کرتی, پھر اب ان کے حق میں آپ بیان دے کے ان کو راضی کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے مزیدار بات جو آپ نے اینڈ میں بتائی کہ درخواست گزار پولیس کی حراست میں ہی رہے گا, جس نے درخواست دی وہ بھی حراست میں رہے گا. اس نے مجھے جب تک 50,000 جب تک 50,000 نہیں ملتے. آگے بڑھتے ہیں جی, اب آپ کو لیے چلتے ہیں UAE, جہاں پر پاکستانیوں کو اب ویزا جاری کرنا بند کر دیا ہے. حکومت کی باقاعدہ طور پر یہ تصدیق بھی ہو چکی ہے. وزارت داخلہ کے ایڈیشنل سیکرٹری سلمان چودھری نے سینٹ کی فنکشنل کمیٹی برائے انسانی حقوق کے اجلاس میں یہ انکشاف کیا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے پاکستانی شہریوں کو ویزا جاری کرنا تقریباً اب روک دیا. اس سے پہلے بھی اس طرح کی خبریں تھیں اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس وقت UAE صرف سفارتی اور بلو پاسپورٹ رکھنے والوں کو ویزا جاری کر رہا ہے, جبکہ عام پاکستانی پاسپورٹ پر ویزوں کا اجرا نہ ہونے کے برابر ہے. سلمان چودھری کے مطابق سعودی عرب اور UAE نے باضابطہ پابندی عائد نہیں کی ہے ابھی, تاہم ویزا پالیسی عملی طور پر سخت ہو چکی ہے. اور یہ بھی کہنا ہے کہ اگر مکمل پابندی لگا دی گئی تو اسے ہٹوانا بہت مشکل بھی ہو سکتا ہے. پھر اس طرح سینیٹر سمینہ ممتاز زہری جو کمیٹی کے سربراہ ہیں, انہوں نے بھی اس صورتحال کی تصدیق کی اور انہوں نے بتایا کہ UAE کی جانب سے ویزوں پر تعطل کی وجہ سے ایسے واقعات ہیں جن میں پاکستانی شہری وہاں جا کر ظاہر جرائم میں ملوث ہوتے ہیں. پھر ایک بیگنگ کا ایشو, آگے چل کر ہم اس پر مزید ایک ان ڈیٹیل سیگمنٹ بھی کرنے والے ہیں. اور کمیٹی کو یہ بھی بتایا کہ گزشتہ کچھ عرصے میں سخت جانچ کے بعد بہت کم ویزے بھی جاری کیے گئے. اسی سے ریلیٹڈ ہے. بالکل ایسے یہ ورژن تو ہماری وزارت داخلہ کا ہے, ان کے ایڈیشنل سیکرٹری کا ہے, لیکن جب بات کرتے ہیں آپ UAE سے, ان کی ایمبیسی سے, متحدہ عرب امارات کے آفیشل سے, تو وہ کہتے ہیں کہ ایسی کوئی پابندی نہیں ہے. جو آخر میں غزل نے بتایا نا کہ ہماری کچھ حرکات اور سکنات کرتوتیں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں وہاں پہ نہیں جانے دیا جا رہا. ادروائز UAE یا پھر سعودیہ, تو ابھی ماشاءاللہ سے سعودیہ کے حوالے سے تو ہم بات نہیں کر سکتے. سعودیہ پہ حملہ, پاکستان پہ حملہ, پاکستان پہ حملہ, سعودیہ پہ حملہ. لیکن UAE دیکھا جائے تو ایک پاکستان کے مقابلے میں تو بہت چھوٹی سی کنٹری ہے. انہوں نے اپنا نظام بڑا اچھا کیا ہوا ہے, ٹیکس فری کیا ہوا ہے, دنیا کا تمام کالا دھن وہاں پہ موجود ہوتا ہے اور وہ اس کے اوپر اپنی معیشت کو بھی چلا رہے ہیں. کہیں نہ کہیں اگر ان کو بھی اسرائیل نے آنکھیں دکھائی تو شاید ان کو پاکستان کی یاد آ جائے اور اس کے بعد ہمارے لیے ویزے کھل جائیں. لیکن ہم نے اپنی عزت ہمارے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہمارے پڑوسی ملک انڈیا کا مسئلہ ہے, یہ ہمارے دوسرے پڑوسی ملک بنگلہ دیش کا مسئلہ ہے. مجھے یاد ہے کہ 2016-17 میں اسی طرح بنگلہ دیش کو بھی سہنا پڑی تھی یہ تمام تر پابندیاں, کیونکہ بنگالی وہاں پہ جاتے تھے اور بنگالی تمام طرف بلیک مارکیٹ میں آپ کو بلیک کام کرتے ہوئے نظر آتے تھے. جب آپ اپنا کام اچھا نہیں کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ ریکٹیفائی ہو جاتا ہے, وہاں پہ وہ آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں. جس طرح آج ہم افغانستان کے باشندوں کو یہاں سے نکال رہے ہیں, کیوں؟ کیونکہ جتنے بھی کرائم ہوتے ہیں, کرائم سینز پہ آپ کو زیادہ سے زیادہ افغانی نظر آتے ہیں. سو سیم از دا کیس ود پاکستان ان UAE, کہ پاکستانی وہاں پہ زیادہ تر اس طرح کے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جو گورنمنٹ نے الاؤ نہیں کیے ہوتے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن ان ساری صورتحال کے بعد بھی یہ بھی تک اچھی بات ہے کہ مکمل طور پر اس پر بین نہیں لگا. ہو سکتا ہے کہ ان فیوچر یہ چیز بھی ختم ہو جائے. اور یہ میرا خیال ہے کہ غزل نے آپ کو بتا بھی دیا تھا, میں پھر بتا دیتا ہوں کہ اس حوالے سے ہم نے 10 بجے کے بعد ایک بڑا ان ڈیٹیل سیگمنٹ بھی کرنا ہے, جن لوگوں کو اپلوڈ کیا جاتا ہے پاکستان میں جو پرابلمز ہیں, ان پرابلمز کا بھی حل ہم نکالنے کی کوشش کریں گے. آگے بڑھتے ہیں اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو ایک انٹرسٹنگ سٹوری دیتا ہوں. اٹس اے ویری انٹرسٹنگ سٹوری بائی دا وے, اس کو آپ نے ضرور سننا ہے. سوشل میڈیا پر مختصر ویڈیوز دیکھنے اور مسلسل سکرولنگ اب ایک عام سی عادت ہے. بالکل ہم سکرولنگ کرتے ہیں, چھوٹی چھوٹی ویڈیوز دیکھتے ہیں, مگر ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ یہ عادت پہلے سے زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. امریکن سائیکولوجیکل ایسوسی ایشن کی نئی تحقیق کے مطابق ٹک ٹاک سمیت مختلف ویڈیوز والی ایپس کا حد سے زیادہ استعمال آپ کی دماغی کارکردگی کو بھی متاثر کر سکتا ہے, جسے عام طور پر برین راٹ کہا جاتا ہے. برین راٹ ویسے آپ نے سنا ہوگا جینزیز کا ورڈ تھا, لیکن اب اس کو کافی زیادہ یوز کیا جاتا ہے. اور تحقیق میں واضح کیا گیا ہے کہ یہ محض ایک مذاق یا پھر سوشل میڈیا کا لفظ نہیں ہے, بلکہ یہ ایک حقیقی نیورو کوگنیٹو سینڈروم ہے جو دماغی صلاحیتوں میں کمی کا باعث بنتا ہے. فیڈس, فیلنگز اینڈ فوکس کے نام سے جاری تحقیقی 71 اس میں تحقیقی صفحات تھے. اس مطالعے میں تقریباً 98 رپورٹس ہیں اور 98 افراد کا ڈیٹا اس میں شامل کیا گیا. نتائج کے مطابق مختصر ویڈیوز دیکھنے کا بڑھتا ہوا رجحان
آپ کی توجہ برقرار رکھنے کے لیے صلاحیت اور دماغ کی کنٹرول کو کمزور کرتا ہے۔ تحقیق میں یہ بھی سامنے آیا کہ نوجوان روزانہ اوسطاً 6 گھنٹے آن لائن مواد استعمال کرتے ہیں، 6.5 گھنٹے، اور مطالعے کے مطابق ٹک ٹاک، انسٹاگرام ریلز اور یوٹیوب شارٹس جیسی ویڈیوز دماغ کو سست بناتی ہیں، جس سے پڑھائی، مسئلے حل کرنے اور نئی چیزیں سیکھنے میں دلچسپی آپ کی کم ہوتی ہے۔ مسلسل سکرولنگ کرنے والے افراد عام سرگرمیوں سے بے حسی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ محسوس کریں کہ آپ کی توجہ کم ہو رہی ہے یا دماغ جلد تھک جاتا ہے تو ماہرین مشورہ دیتے ہیں کہ کچھ دیر کے لیے فون ایک طرف رکھ دیں اور کتاب پڑھنے یا پھر ذہنی مشقت والے کام کی طرف واپس آ جائیے۔ یہ چھوٹی سی تبدیلی دماغی صحت کو بہتر بنانے میں مؤثر ثابت ہو سکتی ہے۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور یہ دیکھیں نا کہ یہ ایک نارمل سی بات ہے، اس پر ہم بہت سے سیگمنٹس بھی کر چکے ہیں، بات بھی کر چکے ہیں۔ اگر آپ فار ایگزامپل آپ انسٹاگرام یوز کر رہے ہیں تو آپ انسٹاگرام کے اندر بھی ایک آپشن ہوتا ہے کہ آپ اپنی اسکرین ٹائم دے سکتے ہیں کہ آپ نے کتنا ٹائم اس کو یوز کیا ہے۔ اگر آپ ایک یہی روٹین بنا لیں کہ آپ اپنی ہر ایپ کو دیکھنا شروع کر دیں تو آپ کو خود بھی یہ واضح طور پر اندازہ ہو جائے گا کہ آپ ایک دن میں ایک ایپ کو کتنا یوز کرتے ہیں، کتنا اسکرول کرتے ہیں، کتنا ٹائم آپ صرف ایک ایپ کو دے رہے ہیں، پھر باقی ایپس کا اندازہ آپ خود لگا لیں۔ تو اس سے کیا ہو رہا ہے کہ آپ کا فوکس ہٹ رہا ہے، آپ کی سوچنے کی صلاحیت، آپ کا لرننگ پروسیس وہ سب رک رہا ہے۔ ٹھیک ہے اسکرول کریں، اب ضرورت بھی بن گئی ہے، عادت بھی بن گئی ہے، لیکن کچھ لمیٹیشنز اپنی زندگی میں سیٹ کر لیں، اپنی روٹین میں سیٹ کر لیں تاکہ آپ کے مسائل جو ہیں وہ زندگی میں وہ بھی حل ہو سکیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری سوشل سٹوریز، یقینی طور پر آپ کو اچھی لگی ہوں گی، بہت کچھ تھا اس میں سیکھنے کے لیے بھی اور انفارمیشن نالج بھی بہت تھا۔ اب آگے بڑھتے ہیں اور ایک داستان آپ کو بتاتے ہیں ایک گھر کی، جہاں باپ پہلے ہی اپنی 2 بیٹیاں فینکونی انیمیل کے باعث جو ہے وہ کھو چکا تھا، اور اب 12 سالہ عائشہ عابد بھی ان کے ہاتھوں کی ریت کی طرح پھسلتی جا رہی ہے۔ بے بسی، درد اور امید کے بیچ جھولتے والدین علاج کے لیے در در کی ٹھوکریں بھی کھا رہے ہیں۔ اسلام آباد سے ایک دل دہلا دینے والی بیماری کی رپورٹ پیش کر رہے ہیں ارشد شاد۔ نے 2 بیٹیاں کھو دی، اب تیسری بیٹی بھی پھسلتی ریت جیسے ہاتھوں سے جا رہی ہے اور بے بس والدین کچھ نہیں کر پا رہے۔ فینکونی انیمیا میں مبتلا 12 سالہ عائشہ عابد کے والدین علاج کے لیے پریشان ہیں۔ خالی ذہن ٹکٹکی باندھے، ہر گزرتے لمحے کے ساتھ موت کے قریب جاتے بیٹی کو دیکھتا یہ مجبور باپ، آنسو اور آہوں میں فریاد لیے بے بس ماں، بیٹی کو موذی مرض فینکونی انیمیا سے نجات دلانے کے لیے علاج کے سبب کے منتظر ہیں۔ یہ انیمیا ایک بیماری ہے جو ہڈی کے گودے کو متاثر کرتی ہے۔ بیماری کے باعث مریض کے خون سے ریڈ اینڈ وائٹ بلڈ سیلز اور پلیٹلیٹس بننا کم ہو جاتے ہیں۔ مریض کمزور ہو جاتا ہے، بعض اوقات ناک سے خون ریسنے لگتا ہے۔ اگر بر وقت علاج نہ ہو تو جان بھی جا سکتی ہے۔ عابد حسین کہتے ہیں ڈاکٹروں کا کہنا ہے بون میرو ٹرانسپلانٹ کرنا ہی واحد حل ہے۔ باپ اپنا بون میرو دینا چاہتا ہے مگر ٹرانسپلانٹ میں 25 لاکھ تک اخراجات آتے ہیں۔ مخیر حضرات مدد کریں۔ عائشہ عابد کی والدہ کہتی ہیں بیٹی کو اس حالت میں دیکھ کر بہت تکلیف ہوتی ہے۔ بہت مشکل میں وقت گزر رہا ہے اور اس کی تکلیف دیکھی نہیں جاتی۔ ان سے یہ کہنا چاہوں گی کہ بس میری بیٹی کے لیے کچھ کریں، یہ ٹھیک ہوگا۔ منیر اور وزیر اعلیٰ مریم نواز مدد کریں۔ بیماری سے ہونے والی تکلیف کی شدت معصوم بچی کے چہرے سے عیاں۔ انیمیا جیسے جان لیوا مرض میں مبتلا عائشہ عابد کے علاج کے لیے مجبور والدین کسی مسیحا کی مدد کے منتظر ہیں۔ کیمرامین جان جی کے ساتھ ارشد شاد، ABN نیوز، اسلام آباد۔ ارشد شاد کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ایک سخت بیماری ہے اور اس بیماری کا حل بھی نکلے اور ساتھ ساتھ والدین جو پریشان ہیں ان کی پریشانی بھی دور ہو۔ یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک، اور اب کچھ بات کریں گے کیونکہ وفاقی دارالحکومت میں گاڑیوں کو ایم ٹیگ یا پھر ای ٹیگ لگانے کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے۔ گزشتہ 7 روز میں مجموعی طور پر 18,757 گاڑیوں کو ایم ٹیگس لگائے گئے۔ ضلع انتظامیہ نے تمام شہریوں سے اپنی گاڑیوں کو ایم ٹیگس لگوانے کی اپیل کرتے ہوئے یہ بھی واضح کیا ہے کہ آئندہ مرحلے میں بغیر ایم ٹیگ گاڑیوں کو وفاقی دارالحکومت میں چلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 10 پوائنٹس پر 3,511 گاڑیوں کو ایم ٹیگ لگائے گئے
اور شہریوں کو آسانی کے لیے ایم ٹیگ کے 10 پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں. شہر میں ایم ٹیگ کے حوالے سے پوائنٹس میں مزید اضافہ بھی کیا جائے گا اور ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں. ہم بھی آپ سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں اور آج ہی اپنی گاڑیوں کو ایم ٹیگ لگوانے کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا سفر کرنا. بالکل ایسے خواتین وزارت اور اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں فیصل خان صاحب جو کہ ایم ٹیگ کے مینیجر ہیں اور تمام تر آپریشنز کو دیکھ رہے ہیں. فیصل صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سب سے پہلے تو صبح کی سوچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. غزل نے ایک بڑا زبردست انٹرو کروایا اور اس انٹرو میں انہوں نے ایک ورڈ بولا ایم ٹیگ یا پھر ای ٹیگ. اب ہمارے یہاں کنفیوژن یہ ہے کہ کیا اسلام آباد والا ای ٹیگ الگ ہوگا نہیں ہوگا. میں جو انٹری پوائنٹس پہ دیکھ رہا ہوں وہاں پہ تو ایم ٹیگ ہی وہ ایشو کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں کہ ایم ٹیگ اور ای ٹیگ از سیم یا پھر ای ٹیگ میں کچھ ڈفرینشیٹ ہوگا ایم ٹیگ سے. ایکچولی جب بات ہوئی تھی ایم ٹیگ اور ای ٹیگ کی تو یہ ہے سیم ہے ابھی, کیونکہ ایم ٹیگ جو ہے جو موٹر ویز پہ آپ کا یوز ہو رہا ہے وہی ایم ٹیگ کی بات ہو رہی ہے اسلام آباد کی انٹری کے لیے. تو جب بھی آپ اسلام آباد اب انٹر ہوں گے تو آپ کا ایم ٹیگ کا ہونا ضروری ہے. تو اس لیے آپ کی گاڑی پہ اگر آلریڈی ایم ٹیگ لگا ہوا ہے جو موٹر وے کے لیے یوز کر رہے ہیں آپ, تو آپ کو ای ٹیگ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو جسٹ آپ کی گاڑی پہ ایم ٹیگ کا ہونا ضروری ہوتا ہے. صحیح. جس طرح فیصل صاحب میں نے اپنے انٹرو میں یہ بھی بات کی کہ 10 ایسے پوائنٹس ہیں جہاں پر آپ نے یہ لوکیشن جہاں پر آپ نے سینٹرز بنائے ہیں. میں چاہتی ہوں آپ دیکھنے والوں کو یہ بھی بتا دیں کہ وہ کون کون سے پوائنٹس ہیں, کتنی اس کی فیس ہے اور یہ کیوں ضروری ہے. اچھا, یہ ہم نے اسٹارٹ کیے ابھی انیشیلی کیونکہ بڑا شارٹ ٹائم تھا. اس میں ہم نے 10 پوائنٹس پہ اپنے ایم ٹیگ سینٹر جو ہیں وہ پلیس کیے ہیں. اس میں لیک ویو ہے, لیک ویو کی جو پارکنگ ہے وہاں پہ ہمارا ایم ٹیگ سینٹر اویلیبل ہے. اس کے علاوہ کچنار پارک I-8 میں اویلیبل ہے اور F9 پارک میں اویلیبل ہے, گلبرگ گرین میں اویلیبل ہے. ہم نے اس کے ساتھ ساتھ کوآرڈینیٹس بھی شیئر کیے ہوئے ہیں سوشل میڈیا پہ تاکہ ہمارے جو کسٹمرز ہیں ان کے لیے کنوینئنٹ ہو کہ وہ جسٹ کلک کریں اور وہ اس میپ پہ چلے جائیں, اس لوکیشن پہ وہ پہنچ جائیں. اس کے علاوہ ترلائی پہ ہے اور اسلام آباد کلب میں اویلیبل ہے, شکر پڑیاں پریڈ گراؤنڈ میں اویلیبل ہے. تو ہم نے ڈفرینٹ لوکیشنز میں یہ 10 پوائنٹس پہ اسلام آباد ایکسائز ہے 26 نمبر پہ ہے, مطلب یہ 10 لوکیشنز ہیں جہاں پہ ہم نے اپنا ایم ٹیگ پلیس کیے ہوئے ہیں. اور فیصل بھائی, اف اینی بڈی از ٹریولنگ ٹورڈز لاہور, پشاور, مری, جہاں جہاں پہ ٹول پلازے ہیں, تو وہاں سے اگر وہ ایم ٹیگ لگا لے گا تو وہ یہاں کے لیے کارآمد ہوگا. جی ایگزیکٹلی, مطلب ہمارے پورے موٹر ویز پہ 59 لوکیشنز پہ ہماری جو ایم ٹیگ سینٹر ہیں وہ وہاں پر بھی اویلیبل ہیں. اگر وہ وہاں سے ایم ٹیگ رجسٹر کروا لیتے ہیں تو وہی آپ کے اسلام آباد انٹری کے لیے کارآمد ہے. صحیح. اور کیا بگیسٹ آپ کو آپریشنل چیلنجز نظر آئے ڈیورنگ دس سسٹم؟ ایکچولی اسٹارٹ میں یہ تھا کہ ہمارے پاس بڑا شارٹ ٹائم تھا, اس میں جو کسٹمرز تھے وہ بہت زیادہ تھے, اسلام آباد کے کافی زیادہ لوگ آ گئے تو ہمیں مزید سسٹم ایڈ کرنا پڑا. اور یہ سارا پروسیس ہم نے 2 دن میں کیا. اس میں اسلام آباد میں ایم ٹیگ سینٹر پلیس کیا, پلس اپنے ریسورس سارا ڈپلوائے کیا سسٹم, پھر کنیکٹیویٹی, مطلب کافی چیلنجز تھے. لیکن یہ ہے کہ ٹیم نے دن رات کام کیا اور ساتھ میں اسلام آباد ایکسائز کی بھی کوآپریشن تھی اس میں کافی. اس میں پھر ہم نے اپنے ایم ٹیگ سینٹر ساری جگہ پہ پلیس کیے. اور اب یہ ہے کہ رش جو ہے وہ معمول پہ آ گیا, اتنا زیادہ نہیں ہے. اس وقت میں کافی زیادہ رش تھا. پھر لوگوں کو ہم نے جیسے مینیج کیا, الحمدللہ مطلب سارا مینیج بھی ہوا ہے. اور ایم ٹیگ, کیونکہ ایم ٹیگ کی بائی سیلف پروسیس میں صرف 3 منٹس لگتے ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی ایک دم اناؤنسمنٹ ہوئی اور لوگوں کا رش لگا جس کی وجہ سے ہمیں انہیں مینیج کرنا پڑا. تو پھر ہمیں مزید جو پوائنٹس تھے کسٹمرز کے لیے وہ ڈفرینٹ لوکیشنز پہ لگانے پڑے تاکہ کسٹمر کے لیے آسانی ہو, کوئی مشکل نہ ہو. اچھا فیصل بھائی, جیسے آف ایئر ہم بات کر رہے تھے, بہت سارے لوگوں کو یہ مشکلات بھی ہوتی ہیں. کسی کے پاس شاید گاڑی کا ٹرانسفر نہیں ہوتا, گاڑی ان کے نام پہ نہیں ہوتی. وہ جب آپ کی ایم ٹیگ لگوانے جاتے تو ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس آنر کا اوریجنل آئی ڈی کارڈ لے کے آئیں اپنے کی سوا. تو اس میں کیا کوئی آپ نے اور آسانیاں کی ہیں کہ آپ کے پاس اگر گاڑی کی بک ہے آپ بک دکھا دیں, آپ کی رجسٹریشن چیک کرنی ہے اور اوپر سے اگر آپ کا آئی ڈی کارڈ ہے تو وہ آپ کو لگا دیں گے ایم ٹیگ؟ بالکل. اس میں یہ ہے کہ اگر کیونکہ ہمارے پاس کچھ کیسز آئے ہیں, اس میں یہ تھا کہ گاڑی کے جو آنر تھے وہ آؤٹ آف کنٹری تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ مطلب یا ان کا بیٹا آ رہا ہے یا کوئی بھائی آ رہا ہے, تو ہم ان کی آئی ڈی کارڈ جو اویلیبل ہیں ان کے آئی ڈی کارڈ پہ ہی اوریجنل ڈاکومنٹس کا ہونا ضروری ہے, کیونکہ وہ انٹیگریشن ہوئی ہے. ہم جیسے اس کو سرچ کرتے ہیں وہ ڈیٹا آٹو فیچ کر لیتے ہیں اسلام آباد ایکسائز سے, تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے, مطلب ایکسائز میں رجسٹرڈ ہے. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنا آئی ڈی کارڈ دکھا کے اپنا ایم ٹیگ رجسٹر کروا سکتا ہے.
صحیح. اچھا فیصل صاحب, ابھی ہم نے ریسنٹلی اس پہ سیگمنٹس بھی کیے, بات بھی کی تھی, اب لائسنس بہت زیادہ ضروری ہو گیا. اگر لائسنس نہیں ہوگا تو آپ نے ایک رات حوالات میں لازمی گزارنی ہے. تو اب اس تمام تر پروسیس کا اینڈ رزلٹ کیا ہے, آخری حد کیا ہے؟ اگر کسی کی گاڑی پہ ایم ٹیگ نہیں ہے تو کیا اس کی گاڑی کو بین کر دیں گے, جرمانہ ہوگا, کیا ہوگا؟ ایگزیکٹلی, ویری سون. ابھی ہمارے جو انٹری پوائنٹس ہیں وہاں پہ جو منسٹری آف انٹیریئر ہے, مطلب انہوں نے اپنے اسٹاف ڈپلوائے کرنا ہے اور وداؤٹ ایم ٹیگ کو انٹری نہیں دینی انہوں نے, کیونکہ آپ کی گاڑی پہ ایم ٹیگ رجسٹر ہوگا تو ہی آپ کو انٹری ملے گی, ادروائز اسلام آباد میں آپ انٹر نہیں ہو سکتے. ابھی وہی میٹنگس چل رہی ہے کہ انٹری پہ ہم نے کہاں پہ پوائنٹس لگانے ہیں, پھر اسے ڈیفینیٹلی انہینس کرنا ہے اس چیز کو, تاکہ کہیں سے بھی کوئی گاڑی وداؤٹ ایم ٹیگ اسلام آباد میں انٹری نہ ہو. اور دیٹ ول بی ان ہول اسلام آباد, یا پھر اس کو ریڈ زون کو آپ کارڈن آف کریں گے اور اسلام آباد میں انٹری اوپن ہوگی؟ نہیں, مطلب یہ اوور آل, مطلب کہ ریڈ زون کی بات نہیں ہو رہی, اوور آل اسلام آباد کی بات ہو رہی. دیکھیں جیسے بھی ترلائی ہے, مطلب وہ ریڈ زون میں نہیں آتا, لیکن وہ اسلام آباد کی انٹرنس ہے, تو ہم نے ترلائی پہ بھی اسی لیے اپنا ایم ٹیگ رجسٹر کیا ہے, وہاں پہ اپنا ایم ٹیگ سینٹر پلیس کیا ہے تاکہ وہاں سے انٹری جو ہے وہ وداؤٹ ایم ٹیگ نہ ہو. تو اسی طرح 26 نمبر پہ بھی کیا ہے اور گلبرگ گرین والی سائڈ پہ بھی, مطلب ہم سارے پوائنٹس جو ہیں وہ کیٹر کر رہے ہیں. اچھا فیصل صاحب, اکثر ہم نے دیکھا ہے جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو بہت سی تنقید بھی ہوتی ہے آپ لوگوں پر اور کی بھی جاتی ہے, تو آپ کا جو لوکل سٹاف ہے اکثر ہم نے سنا بھی ہے کہ وہ آفنلی کمپلین اباؤٹ روٹ ڈرائیورز, تو پھر ایسی سچویشن کو آپ کس طرح سے ہینڈل کرتے ہیں؟ مطلب ہمارے پاس, کیونکہ ڈیفینیٹلی ہم بیٹھے ہیں, اگر ہمارے ایم ٹیگ سینٹر پہ کسٹمر سروسز کے لیے ہمارے ایم ٹیگ ایگزیکٹوز بیٹھے ہیں, تو وہ پراپرلی انہیں گائیڈ کرتے ہیں. اگر اس میں کہیں پہ کوئی تلخ کلامی بھی ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی وہ انہیں پراپر گائیڈ کرتے ہیں. انہیں ٹریننگ ایسی دی ہوئی ہے کہ آپ نے مطلب ان کو سمجھانا ہے. ڈیفینیٹلی وہ اگر ایک کسٹمر ہے نا, وہ خود اکیلا آ رہا ہے اپنا غصہ لے کے, لیکن جو آگے آپریٹر بیٹھا ہوا ہے نا, وہ تقریباً دن میں کوئی 200-300 بندوں کو مینیج کر رہا ہے, اس کے لیے وہ سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ وہ بندہ ہو جاتا ہے. لیکن جو کسٹمر آ رہا ہے وہ خود وہ سمجھے کہ صرف میں ہی غصے میں ہوں. تو ہمارا کام ہے, ہم ان کو پراپر گائیڈ کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے اسی لیے ہیلپ لائن بھی دی ہوئی ہے, 1313 24/7 ہے, تاکہ اگر کوئی ہیلپ آپ کو لینی ہے یا کوئی آپ کو, یہ موٹر ویز کے لیے بھی ہے, ایون دو کہ اسلام آباد والے بھی آپ کالس کر کے اپنی لوکیشن کنفرم کرنا, ٹائمنگ, کیم ٹیگ سینٹرز, ابھی کافی کالز آئی ہیں کیم ٹیگ سینٹرز کی ٹائمنگ کیا ہے. تو وہ جو ہمارے اسلام آباد میں وہ 9 to 9 ہے, اور 26 نمبر پہ جو ہم نے ایم ٹیگ سینٹر رکھا ہے وہ 24/7 ہے. اچھا, مطلب جتنے بھی آپ کے 10 سینٹرز ہیں, 10 میں جتنے بھی ہیں اسلام آباد کے الگ ہے, باقی سب کی سیم ہے. باقی یہ ہے کہ ہمارا 24/7 ہے, جو موٹر ویز پہ ہے ہمارے ایم ٹیگ سینٹر 24/7 ہے. ٹھیک, ہاں جی. اچھا فیصل صاحب, آپ کی کیونکہ انٹیگریشن بھی ہے, آپ نے ایکسائز کے ساتھ بھی تمام تر چیزیں لوپ میں لے کے چلنی ہوتی ہیں. لیٹ سپوز ایک گاڑی ہے جو کہ سندھ کی رجسٹرڈ ہے, پنجاب کی رجسٹرڈ ہے, بلوچستان کی رجسٹرڈ ہے, تو آپ نے ان لائزن ود پنجاب یا پھر بلوچستان, ان کے ساتھ بھی آپ کا ہے کہ وہ سسٹم میں آ جاتی ہے اور آپ گاڑی رجسٹر کر دیتے ہیں؟ ہاں جی, ابھی ہماری انشاءاللہ نیکسٹ جو ایک میٹنگ ہے وہ جو پنجاب ایکسائز ہے ان کے ساتھ ہونی ہے, کیونکہ ابھی تو ہم اگر ایم ٹیگ پنجاب رجسٹریشن ہو یا سندھ ہو, ہم اس کا کارڈ دیکھتے ہیں, اگر کارڈ اوریجنل ہے تو اس پہ ایم ٹیگ ایشو کرتے ہیں. ابھی تک وہ ابھی ہماری اسلام آباد ایکسائز کے ساتھ ہوئی ہے ساری انٹیگریشن, ابھی فردر ہماری پنجاب کے ساتھ ہونی ہے, اور پھر سندھ کے ساتھ اور بلوچستان KPK کے ساتھ. اچھا, تو پھر یہ کس طرح سے انشور کراتے ہیں آپ کے اگر ویدر کنڈیشنز خراب ہوں, ایکسٹریم ہیٹ ہے یا فوگ ہے, جیسے آج کل سردی ہے, رین ہے, بارش ہے, تو اس میں ایم ٹیگ پراپرلی ورک کرے؟ ہاں جی, ایم ٹیگ تو بیسیکلی RFID ریڈرز پہ ہوتے ہیں, وہ تو پراپر کام کرتا ہے. اچھا, یہ اگر لیٹ سپوز ایک شخص ہے جس نے اپنی گاڑی بیچ دی ہے اور اس کے پاس ایم ٹیگ مطلب پرانا لگا ہوا تھا, تو اب وہ جو نیا شخص ہے وہ نیا ایم ٹیگ لگائے گا یا وہی اس کا کنٹینیو کرے گا؟ اچھا, اس میں یہ ہے کہ ہم نے بڑا اسے ایزی کیا ہوا ہے کہ ہماری ون نیٹ ورک اپلیکیشن ہے, اس میں جس کی گاڑی ہوتی ہے وہ اپنے CNIC اور موبائل نمبر کے ساتھ اسے ایپ کو لاگ ان کر سکتا ہے. اس کو لاگ ان کر کے وہ اپنے ایم ٹیگ کو کینسل خود کر سکتا ہے, وہ اپنے آنرشپ سے کینسل کر دے. نیکسٹ جو آنر ہوتا ہے وہ اس کے بعد, کیونکہ وہ اپنا جس نے گاڑی پرچیز کی ہے
تو وہ اپنے نام پہ ایم ٹیگ رجسٹر کر سکتا ہے. اور وہ جو اکاؤنٹ میں پیسے پڑے ہوئے ہیں وہ جس نے کینسل کروائی ہے وہ ساری رہتا ہے. اسی میں رہیں گے. ہاں جی, آپ کی پیمنٹ جو ہوتی ہے یا جو بھی انہوں نے اس میں ریچارج کیا ہوتا ہے وہ اسی ایم ٹیگ میں ہی رہتا ہے. اچھا, جس طرح ہم آف دا ریکارڈ بھی بات کر رہے تھے کہ بہت سارے لوگوں کا اکاؤنٹ بیلنس نہیں ہوتا, ان کو پھر مشکلات ہوتی ہے جب پیک آورز ہوتے ہیں, ٹریفک فلو ہوتا ہے, تو باقی لوگ بھی پھر تنگ ہوتے ہیں. اس حوالے سے کیا کچھ کیا جا رہا ہے, کوئی کیمپینز ہیں اب؟ ایگزیکٹلی ہم نے جو گڈ بیلنس لینز ہیں, ایکسپرینس لینز جیسے کہتے ہیں, وہ کمیوٹرز کے لیے بنائی ہے جو کہ گڈ بیلنس یوزر ہے, جن کا بیلنس ہے اور وہ اسے یوز کر سکتے ہیں. بٹ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جو لو بیلنس یوزر ہے وہ گڈ بیلنس میں آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے جو ہمارا گڈ بیلنس یوزر ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے. تو اس میں بیسیکلی یہ NHMP جو نیشنل ہائی وے موٹر وے پولیس ہے, ان کو ہم نے انسٹرکٹ کیا ہے کہ وہ ادھر اس پہ کوئی چالان امپوز کریں تاکہ جو لو بیلنس یوزر ہے یا کیش جس نے پے کرنا ہے وہ ایکسپریس لینز میں انٹر نہ ہو سکے. اچھا, ٹھیک ہو گیا. فیصل بھائی, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. فیصل خان صاحب موجود تھے جو کہ ایم ٹیگ کے آپریشنس کو دیکھ رہے ہیں, اس کو مینیج کر رہے ہیں, اور بڑی تفصیل کے ساتھ ہم نے ان کے ساتھ بھی کیا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے جتنے بھی سوالات تھے ان کے آپ کو جوابات مل چکے ہوں گے, اور اب آئندہ جب بھی جائیں گے آپ تو ایم ٹیگ لگوائیں گے. اور جس طرح سے انہوں نے کہا کہ آنے والے دنوں میں زیادہ سے زیادہ آپ کو سختی دیکھنے کو مل سکتی ہے. یہاں پہ وقت ہو چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا, بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب کچھ بات کر لیں گے ہم کرکٹ کی, کیونکہ ٹرائی نیشن سیریز کے آخری گروپ میچ میں سری لنکا نے پاکستان کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 6 رن سے شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. پاکستان کرکٹ ٹیم سری لنکا کی جانب سے ملنے والے 185 رنز کے ہدف کے تعاقب میں مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 178 رنز بنا سکی. اور پاکستان کی جانب سے اگر بات کی جائے تو کپتان سلمان علی آغا کے 44 بالز پر 63 رنز بھی ٹیم کو فتح سے ہمکنار نہ کروا سکے. پاکستانی بیٹر عثمان خان کی بات کی جائے 33, سائم ایوب کی اور محمد نواز کی بات کی جائے تو 27 رنز بنائے انہوں نے. پاکستان کے اوپنر کی بات کی جائے جو بیٹر صاحبزادہ فرحان ہیں, ان کے 9, فہیم اشرف 7, فخر زمان 1 رن بنا سکے. اور بابر اعظم کی بات کی جائے ہمیشہ کی طرح بغیر کھاتہ کھولے ہی پویلین لوٹ گئے. ہمیشہ بیچ میں ٹھیک تھے, بیچ میں ٹھیک تھے. بابر کے خلاف اپنی باتیں سنتے تھے. اوکے, واضح رہے کہ پاکستان سیریز کے فائنل کے لیے پہلے ہی کوالیفائی کر چکی ہے, جبکہ سری لنکا نے پاکستان کو ہرا کر زمبابوے کو فائنل کی دوڑ سے باہر کر دیا. اور سیریز کے فائنل ٹاکرے میں پاکستان اور سری لنکا کے درمیان اب جوڑ پڑے گا. ٹرائی نیشن سیریز کا فائنل میچ 29 نومبر بروز ہفتہ شام 6 بجے راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. کون ہوگا فاتح یہ بھی دیکھنا اہم ہوگا. بالکل ایسے ہے خواتین و حضرات, اور اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں علی تابش, اسپورٹس ایکسپرٹ ہیں. آپ ان کو ابھی ان کی اسکرین پہ گائے بگائے دیکھتے رہتے ہیں. علی مچ ہو جائے گا سر. فرسٹ آف آل تھوڑا سا پازیٹیو سٹارٹ کر لیتے ہیں. سنسنی خیز مقابلہ ضرور ہوا, 42 یا 43 پہ 4 وکٹیں گوائی پاکستان نے. چھٹے اوور کے بالکل اختتام پہ 45 for 4 تھا, بٹ اٹس اے ویری ویلنٹ ایفرٹ فرام عثمان خان اینڈ کیپٹن سلمان علی آغا جو کہ میچ کو اتنا کلوز لے کے گئے. بالکل, آپ اوور آل کانٹیکسٹ آف دا گیم میں اگر بات کریں تو ان کا جو ایفرٹ تھا وہ بہت اچھا تھا, عثمان خان کا خاص طور پہ. اور سلمان علی آغا جو اتنے عرصے سے T20 میں کوئی زیادہ سکور نہیں کر پا رہے تھے, وہ فائنلی کیا کہتے ہیں ان کے رنگ ہمیں T20 کے لحاظ سے دیکھنے کو مل گئے, وچ از اے ویری گڈ تھنگ فار پاکستان کرکٹ. تو اوور آل دیکھیں آپ ایز این ایفرٹ جو انٹینٹ تھا, ایون سائم ایوب کا جہاں سے شروع ہوا تھا اور ایون صاحبزادہ فرحان بھی اسی انٹینٹ اور اسی ایفرٹ سے نظر آ رہے تھے. تو اوور آل گڈ ڈسپلے آف کرکٹ. اسپیشلی کیا کہتے ہیں نواز کا جو ہم رول, میں کل اسٹڈی بھی کر رہا تھا اس چیز کو کہ آپ کے T20s میں اس سال 2025 کی ہی صرف بات کر لینا تو نواز از دا ہائیسٹ وکٹ ٹیکر, اور آپ رنز اور اسٹرائک ریٹ کے ساتھ دیکھیں تو نواز از اپ دیئر ایز ویل. تو بہت خوشائند بات ہے پاکستان کے لیے اوور آل. جی اچھا علی, ویسے اوور آل دیکھا جائے کل کے میچ کو تو سری لنکا کی اگر بیٹنگ کی بات کریں, بالنگ کی بات کریں تو بہت اچھے طریقے سے انہوں نے دونوں چیزوں کو مینٹین کیا. آپ سمجھتے ہیں کہ فائنل کا جو اب مقابلہ ہے وہ بھی اسی طرح کافی انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے؟ ہاں جی بالکل, دیکھیں تھوڑا سا فائنل کو بھی انٹرسٹنگ بنانا ہی تھا, بیکاز اگر ہم کیا کہتے ہیں یہ میچ بھی جیت جاتے اور زمبابوے آگے آ جاتا تو تھوڑا سا کم ہو جاتا. لیکن اب یہ پتا ہے کہ ایٹ لیسٹ سری لنکا نے ایک بہت فائٹنگ ایفرٹ کیا, بہت زبردست کرکٹ کا ڈسپلے کیا, اور ہمیں تھوڑا سا بنتا بھی تھا ان کو ریوارڈ کرنا بھی
کہ جن حالات میں وہ دے اسٹک اراؤنڈ ان پاکستان, جہاں وہ رک کے سیریز انہوں نے کھیلی, تو وہ تھوڑا سا جو ہے نا اس کو بھی مد نظر رکھنا جو ہے نا تھوڑا سا اسی لیے ہار گئے. سامنے یہ آپ دونوں ہارے تو کرکٹ کھیل کے ہارے, پاکستان کرکٹ ٹیم میں تو بس ایک بات کری تھی, معصومانہ سی تھوڑی سی بات میں نے ایڈ کر پوری دی. ایفرٹ کی ہے پاکستان کرکٹ ٹیم نے, ایسی بات نہیں ہے چھکے لگے چوکے لگے, ہم صرف 6 رن سے ہارے. علی مجھے سلمان علی آغا کے حوالے سے بتائیے گا, کافی انڈر پریشر تھے اور کافی عرصے سے تنقید بھی ہو رہی تھی کہ سلمان نے یہ ثابت کیا کہ سلمان از اے بگ میچ پلیئر, اور سلمان جب ایک دفعہ وکٹ پہ رک جاتے ہیں, اگر انہوں نے 10-12 گیندیں 15 گیندیں کھیل لی ہیں تو پھر میچ فنش کرنے کی طرف جاتے ہیں, اور ان کے اندر وہ تمام انگریڈینٹس کیپیبلٹیز موجود ہیں کہ وہ بڑے شاٹس بھی لگا سکتے ہیں سیٹ ہونے کے بعد. بالکل. دیکھیں اگر آپ غور کریں نا ان کی اننگز کو, تو شروع میں کیونکہ وکٹیں گری ہوئی تھی تو وہاں پہ وہ بھی سلو تھے, کاشس تھے, وچ واز فائن کہ جب آپ 45 پہ 4 ہوں تو آپ کاشس ہی کھیلیں گے تھوڑا سا, کہ تھوڑا سا تو وکٹ کا اسٹے کر لیں, تھوڑا سا سمجھ لیں. اور پھر حالانکہ کوئی اتنی ڈیمونک قسم کی جو ہے نا, کوئی ایول قسم کی پچ نہیں تھی, لیکن جب آپ نے 4 وکٹیں گوا دی ہوں اور اس کے آگے کیا کہتے ہیں آپ کو اتنا بڑا ٹارگٹ بھی لگاؤ, تو اس کو ریسپیکٹیبل بنانے کے لیے ٹو میک اے چیس آؤٹ آف اٹ, ہز پرفارمنس واز کمپلیٹ. اور ایکسیلریشن ان کی بہت اچھی تھی کہ شروع میں سلو, اور اس کے بعد جب شروع ہوئے تو واقعی ہی میں شروع ہو گئے T20 کے انداز میں. اچھے خاصے کرٹکس کو آئی تھنک انہوں نے جواب دے دیا ہوگا اپنی اس پرفارمنس سے, جو خاص طور پہ ان کی بیٹنگ کو لے کے کنسرن تھے. تو وہی چیز جو ہے ایک تو ڈیفینیٹلی انہوں نے کلیئر کر دی بہت سارے لوگوں کے لیے. اور دوسری چیز یہ کہ پرفارمنس وائز جو اننگز کو پیس کرنا ہوتا ہے, پارٹنرشپس لگانا ہوتا ہے, انہوں نے عثمان کے ساتھ بھی لگائی, انہوں نے نواز کے ساتھ بھی لگائے, اور ایسے موقع پہ ایسے ٹائم پہ از اے گریٹ تھنگ فار پاکستان, اور اسپیشلی فار دا کیپٹن آف پاکستان, کہ جب آپ کا کپتان اب رنز نہیں کر رہا ہوتا تو وہ ہے ہی بیٹنگ کیپٹن ہے تو ایک پرابلم ہے, لیکن اگر اس کو رنز مل جائیں تو اس کے اوور آل اس کے کانفیڈنس میں بھی بوسٹر آتا ہے. اچھا علی, جس طرح سے ہم دیکھیں اب کل کے میچ کو نا, تو پاکستان کے 7 بالرز تھے جو پاکستان نے یوٹیلائز کیے, اس کے ساتھ اگر ہم شری لنکا کو دیکھیں تو ان کے اضافی بالرز بھی انہوں نے استعمال کیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنے زیادہ بالرز استعمال کرنا یہ ان کی اسٹریٹجی تھی, اپنے پلان پر وہ قائم رہے, اور آن دا ادر ہینڈ اگر پاکستان کو دیکھا جائے تو ایز سچ وہ پلاننگ کے ساتھ نہیں اترے, آپ کو یہ وجہ نظر آتی ہے؟ دیکھیں آپ کے پاس اسٹریٹجی ہی آج کل کے ماڈرن ڈے کرکٹ میں میچز جتواتی ہے آپ کو, دیر از نو ادر وے. اگر آپ کے پاس پلان ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس ایگزیکیوشن کا آپ کو پتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہوں گے, کیسے آپ نے میچ جیتنا ہے, اور ان پلانس کو ایگزیکیوٹ کرتے رہیں گے تبھی آپ جا کے میچ جیتیں گے. میں آپ کے ہمارے جو بڑے پیارے بھائی ہیں لقمان علی, ان کے شو میں بھی 2 دن پہلے یہی بات کر رہا تھا کہ مائک ہیسن ایٹ لیسٹ ہیز اے پلان. ان کو تھوڑا سا ٹائم اگر ہم نے دے دیا ہے اور ان کے پاس پلانز ہیں اور وہ پلانز کے تحت ٹیم کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو وہ آپ کو نظر بھی آ رہے ہیں. دیکھیں اسٹریٹجائز کرنا ہوتا ہے, آپ نے اگلے 20 رن کب کیسے بنانے ہیں, اگلے 40 رن کیسے بنانے ہیں, وکٹ نہیں دینی, یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. چھوٹے چھوٹے پلانز ہوتے ہیں T20 کرکٹ میں جو آپ کو میچز جتواتے ہیں, اور ان کا بھی آبویسلی اسی قسم کے پلانز ان کے بھی تھے کہ ہم اتنے بالرز ٹرائی کریں گے, ہم ڈفرینٹ چیزیں ٹرائی کریں گے, کنفیوز کریں گے, سیٹل نہیں ہونے دیں گے. ان کا ایک ہی پلان تھا کہ ہمیں سیٹل نہیں ہونے دینا. جہاں پہ سلمان علی آغا اور عثمان کی اننگز جو ہے نا بہت ویلیو رکھتی ہے اس چیز کو, کہ انہوں نے بالر جو بھی آیا اس کے اچھے سے اس کو فیس کیا اور رنز نکالے باوجود اس کے کہ بالرز بار بار تبدیل ہو رہے تھے. تو یہ اچھا علی, وہ پچھلا ایک سوال میں نے کیا تھا, اس کا ضمن ایک سوال کرتا چلوں کہ ہم نے ایفرٹ کی بات کی تھی سلمان علی آغا کی, ان کی تعریف بھی کی تھی, لیکن میں سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہا تھا, اس حوالے سے بھی میں سوال کرنا چاہتا ہوں. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہی کام تو بابر اعظم بھی کرتا تھا, اچھے سکور کر لیتا تھا, میچ فنش نہیں کرتا تھا, اس کو آپ نے ولن بنا دیا. آج سلمان علی آغا کو آپ ہیرو بنا رہے, ایون فرام بگ کرکٹرز, ایکس جو کرکٹرز ہیں انہوں نے بھی سلمان کی بڑی تعریف کی ہے. تو دیکھیں کچھ لوگوں کی تو دکان چلتی نہیں ہے نا بابر کے خلاف بولے بغیر, وہ تو ایک سسٹم ہے نا, وہ تو ہمیں پتہ لگ گئی ہے بات, وہ تو ہم سب جان چکے ہیں کہ وہ کچھ دکانیں ہیں جو چلتی نہیں ہیں. اب آپ غور کریں اس چیز کو کہ کچھ سوشل میڈیا کی ہی کیمپینز کی اگر ہم بات کر لیں, کہ نظر آ رہا ہے کہ یار وہ رنز کرتا رہے گا تو وہ ہمارے کافی لیجنڈری کرکٹر سے آگے نکل جائے گا. دیکھیں وہ لیجنڈ اپنے اپنے زمانے میں تھے. بابر اعظم جس زمانے میں کرکٹ کھیل رہا ہے وہ اپنے زمانے کا ہے لیجنڈ. کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ بابر اعظم انضمام سے بہتر تھا, یوسف سے بہتر تھا, جاوید سے بہتر تھا, کسی اور سے بہتر تھا. وہ اپنے زمانے کے ٹرو لیجنڈز تھے, انہوں نے پاکستان کو بہت اچھا ریپرزینٹ کیا ہے, میچز جتوائے, سب کچھ کیا ہے. بابر نے نہیں کیا, بابر نے 100 مار گیا, اکیلے میچ جتایا ہوا ہے.
बाबर ने बहुत कुछ किया हुआ है, वो डिबेट ही सेपरेट है, बट द थिंग इज कि बोलने वाले तो बोलेंगे ना, ठीक है। अब लेकिन उनको एक चीज नजर आ रही है कि ये हमसे ज्यादा रन कर जाएगा तो इसका नाम लिस्ट में टॉप पे आ जाएगा, ठीक है। इसको इतना बुरा भला बोल दो कि ये वो ना रन कर सके, ना वो माइलस्टोन अचीव कर सके, ना ऊपर जा सके, कहीं हमसे नंबरों में ऊपर निकल गया ये, तो यही जो है ना फिर वो ग्रेटेस्ट कहलाएगा। हमारी जो वो साख है, हमारा जो वो नंबर्स हैं, हमारे जो रिकॉर्ड्स हैं, वो देखें आप पाकिस्तान का सोचें, अगर पाकिस्तान को वाकई में हमें बैटर्स की ना कमी रहती है, इस किस्म के बैटर्स जो वाकई में आउटशाइन करें, आउट परफॉर्म करें, इंजमाम का क्यों हम अभी तक नाम लेते हैं, जावेद मियादाद का क्यों अभी तक नाम लेते हैं, यूसुफ का क्यों अभी तक नाम लेते हैं, सईद अनवर का क्यों अभी तक नाम लेते हैं, बिकॉज दे आउटशाइन एवरीवन, ठीक है। वो पाकिस्तान क्रिकेट में से निकल के वो एक जो है ना चमकते सितारे थे हमारी क्रिकेट के, क्योंकि हमें ऐसे बैटर्स कम मिलते हैं। वो हम बड़े लोग ये बात भूल जाते हैं कि बैटिंग में पाकिस्तान को जनरेशनल टैलेंट जो होता है ना, जिसको आजकल बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है इस वर्ड को, जनरेशनल टैलेंट, कि वाकई में ये ऐसा टैलेंट है, ठीक है। आप मुझे बता दें कि और कोई प्लेयर बाबर आजम के साथ जो आया था वो उसके करीब भी पहुंच चुका हो नंबर में, ठीक है। वो कुछ चीजों में कहीं पे पहुंचे होंगे, 50+ स्कोर्स में चले साथ होंगे, रिजवान शायद साथ होंगे, साहिबजादा फरहान ने इस साल बहुत अच्छी क्रिकेट खेली है, ठीक है। वो बहुत फॉर्म लगी हुई, उन्होंने बहुत अच्छे नंबर। ठीक हो गया अली, थैंक यू सो मच। जानिका सली ताबिश हमारे साथ मौजूद थे जो कि क्रिकेट के हवाले से बात करें, स्पेशली हम कल के मैच के हवाले से गुफ्तगू की है। यहाँ पे वक्त हो चाहता है शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का, ब्रेक लेते वापस आते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही कंसर्निंग न्यूज़, कंसर्निंग इशू जिस पर अब बात करना बहुत ज़रूरी हो चुका है। इससे पहले भी हमने बात की, लेकिन आज हम इस सारी बैकग्राउंड के साथ इन डिटेल इस मामले को डिस्कस करना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में इन दिनों एयरपोर्ट्स पर बैरून मुल्क जाने वाले वर्कर्स और विजिट वीज़ा रखने वालों को एयरपोर्ट पर ऑफलोड करने का सिलसिला जारी है और तेज़ी से जारी है। हज़ारों के हिसाब से वर्कर्स को ऑफलोड किया जा चुका है और एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक अगर देखा जाए तो रवां साल नवंबर तक तकरीबन 8000 मुसाफिरों को मुख्तलिफ एयरपोर्ट से ऑफलोड किया जा चुका है। अक्टूबर के एक ही हफ्ते में तकरीबन 150 मुसाफिर ऑफलोड किए गए, जबकि नवंबर में जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 850 से ज़ायद मुसाफिरों को ऑफलोड करने की तस्दीक हुई है। दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर भी ऑफलोड किए जाने पर एक सोशल मीडिया मुहिम जारी है और लोगों का कहना है कि तमाम तर कागजात मुकम्मल होने के बावजूद उन्हें बैरून मुल्क सफ़र से रोका जा रहा है। जबकि FIA का मौक़िफ़ भी रहा है सामने, वो भी आया है कि सिर्फ उन अफराद को ऑफलोड किया जा रहा है जो मुतल्लिका सवालात के तसल्ली बख्श जवाबात नहीं दे पाते, या फिर हमने बाकायदा तौर पर एक सेगमेंट भी किया था जिसमें भी FIA का ये मौक़िफ़ रहा है कि जिनकी ट्रेवल हिस्ट्री नहीं होती या फिर बैरून मुल्क जाकर वो बैगिंग के केसेस में मुब्तला हो जाते हैं। और फिर FIA की जानिब से जारी अवामी आगाही पैगाम में ये भी कहा गया है कि कुछ अनासिर सोशल मीडिया के ज़रिए ऐसे झूठे और मन घड़त दावे फैला रहे हैं कि आप ये कहें कि इदारा बिला जवाज़ मुसाफिरों को ऑफलोड कर रहा है, जिसका मकसद इदारे की साख को नुकसान पहुंचाना और अवाम में खौफो हिरास फैलाना है। आप कितने लोगों को ऑफलोड किया जा रहा है और क्यों किया जा रहा है, इसी पर बात करेंगे। इसको किस तरह से आइडेंटिफाई किया जाता है, इसके पीछे क्या बैकग्राउंड है, क्या अवामिल है, ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे। ये जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं जिस तरह FIA के मौक़िफ़ की बात की तो डायरेक्टर FIA मोहम्मद अली रज़ा इस हवाले से क्या कहते हैं, पहले उनको सुन लेते हैं, फिर अपने मेहमानों की तरफ चलते हैं। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली ज़िया, डायरेक्टर FIA लाहौर जोन, आपसे मुखातिब हूँ। कुछ दिनों से सोशल मीडिया पे एक चीज़ को बहुत ज़्यादा तशहीर की जा रही है कि जैसे एयरपोर्ट पे आने वाले लोगों को बिला वजह ऑफलोड किया जा रहा है और वो लोग जो बाहर के मुल्कों में नौकरियां करने जा रहे हैं और इसके हलाल के लिए यहाँ से बाहर जाना चाहते हैं, उनको डिस्करेज किया जा रहा है। इन सब बातों का हकीकत से ताल्लुक नहीं है। आप उन सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे आप देखिए किस तरह की वेबसाइट्स उनको ये चीज़ें पोस्ट कर रही हैं और बहुत सारी जगहों पे किस तरह की AI जनरेटेड फोटोज और वीडियोस को उस पर अपलोड किया जा रहा है। जो मुल्क से बाहर वैलिड वीजा पर अपने वैलिड डॉक्यूमेंट्स के साथ किसी भी जायज पर्पस के लिए जाना चाह रहे हैं, उनको रोकना तो दरकना उनको इमिग्रेशन का अमला फैसिलिटेट करेगा और आप किसी ऐसे पैनिक का शिकार ना हो। जो कुछ भी ऐसे लोगों को बाहर जाने से डिनाई किया जाता है वो उनके वैलिड डॉक्यूमेंट ना होने की सूरत में किया जाता है या किसी ऐसे परमिट और वीजा पे किया जाता है जिसके आगे जिन जॉब्स पे लोग जा रहे हैं वहां पे वो कंपनी एग्जिस्ट नहीं करती और हमें ये मुमकिन खतरात होते हैं कि इनको ह्यूमन स्मगलर्स जो हैं वो ट्रैप करके लेके जा रहे हैं और पूरी तहकीक के बाद ये अमल
जो है वो किया जाता है। बिल्कुल ऐसे ख़वातीन आज़ाद, ये अब सुना अपने FIA का मौक़िफ़, और हम अपने मेहमानों की तरफ जाते हैं। हमारी एक तरफ मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं, ज़मान मुगल साहब, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद। सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ हैं इमरान फ़िरोज़ साहब। इमरान साहब भी हमारे प्रोग्राम में आ चुके हैं, इमिग्रेशन लॉयर हैं। सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ अहमद नईम साहब जो कि ट्रैवल एजेंट हैं, वो हमें वीडियो लिंक के ज़रिए ज्वाइन कर रहे हैं। अहमद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ज़मान साहब आपसे मैं शुरुआत करना चाहता हूँ। मुझे ये बताइएगा कि ये तो एक जिस तरह बयान में उन्होंने कहा कि इसमें कोई हकीकत नहीं, सोशल मीडिया पे खबर गर्म है, लेकिन खबर जब होती है तो प्रिवेल भी कर रही होती है, लोग इफेक्ट भी होते हैं। मैं भी ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूं जिनको ऑफलोड किया गया बगैर किसी रीज़न के। ऐसा क्यों हो रहा है? आपने इस हवाले से तहकीकात भी की हैं, क्या लगा आपको कि क्यों ऑफलोड किया जा रहा है? इसकी दो रीज़न्स हैं लियाकत साहब। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यह है कि FIA जो कहता है वो अपनी जगह पे बिल्कुल दुरुस्त कहता है, और जो ऑफिसर्स हैं वो अपनी पॉलिसी स्टेटमेंट देते हैं, और पॉलिसी स्टेटमेंट ऐसे ही होती है कि हम प्रॉपर चेकिंग करते हैं, और जिनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं होते या ये ख़तरा होता है कि आगे जाके कोई ये ह्यूमन स्मगलिंग का इशू होगा, और यहाँ से भी हम तहकीकात करते हैं, और जो लोग उसके ऊपर पूरा नहीं उतरते उनको हम रोक लेते हैं। लेकिन देखने में ये आया है कि पब्लिकली हम देखते हैं तो कोई गरीब आदमी है, किसी ने 10 लाख 20 लाख 25 लाख इकट्ठा किया है, किसी ने गल्फ़ का वीज़ा लिया है, किसी ने यूरोप का वीज़ा लिया है, वर्क परमिट पे जा रहा है, वो तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स बेचारा पूरे करके जब एयरपोर्ट पे पहुंचता है तो चूंकि वो फर्स्ट टाइम जा रहा होता है, जब FIA का अफसर उससे कोई सवाल जवाब करता है वो वैसे ही नर्वस होता है, और उस नर्वस होने की वजह से FIA के अफसर को बज़ाहिर ये शक गुजरता है कि शायद ये बंदा जो है ये एलिजिबल नहीं है, या किसी के कहलवाए पे किसी एजेंट के थ्रू ये बाहर जा रहा है, तो उसको रोक लिया जाता है। और ऑफिसर्स की उस पॉलिसी स्टेटमेंट की आड़ में उनको जो मातहत अमला होता है उनको तक़वियत मिलती है, उसको ऑफलोड कर दिया जाता है, और उसने 10-12 लाख 15 लाख 25 लाख रुपया लगाया होता है, उसका वो डूब जाता है। फिर चारों ना चार जो नीचे अमला होता है उनको एक फ़ायदा ये मिल जाता है कि जो ऑफलोड हो जाता है उसके पासपोर्ट पे स्टैंप भी लग जाती है। उसके पासपोर्ट पे जब स्टैंप लगती है तो वो बेचारा वापस चला जाता है। फिर वो किसी एजेंट से, FIA के किसी जानने वाले से वो रब्ता करता है, और उनसे रब्ता करने के बाद 2 लाख 3 लाख मुबैना तौर पे वो पैसे देगा, और दोबारा से उसको फिर जो है वो चढ़ाया जाता है। फिर उसके लिए कोशिश की जाती है, जी लाहौर से नहीं चढ़ सकता, अच्छा जी इस्लामाबाद से नहीं चढ़ सकता, जी पेशावर चले जाते हैं। तो इस तरीक़ाकार के तहत गरीब आदमी जो पहले ही लुटा फुटा होता है, और लुटे फुटे शख्स को बाद में फिर दोबारा से पैसे दे के अपने उस जॉब के लिए दोबारा जाना पड़ता है। असूली तौर पे तो ये होना चाहिए कि जब वो बंदा अपना प्रोसीजर स्टार्ट करता है, उस स्टार्ट के ऊपर ही उसको रोक दिया जाना चाहिए कि अगर आपकी चीज़ें ठीक नहीं है तो वो 4 लाख 5 लाख 10 लाख रुपया लगाए ही नहीं। जब उसको वर्क परमिट मिल जाता है, एम्बेसी उसको वीज़ा दे देती है, प्रोटेक्टर ऑफिस उसको प्रोटेक्टर दे देता है, उसके बाद जब उसको ऑफलोड किया जाता है तो मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। FIA का अपने का ये वक़्फ़ दुरुस्त है कि हम तहकीक करते हैं, लेकिन चाहिए तो ये कि उसको पहले रोका जाए। बिल्कुल। इमरान साहब भी, ज़मान साहब हमारे साथ मौजूद है, उनको भी शामिल है, गुफ्तगू करते हैं। बिल्कुल आपने ठीक फरमाया। अच्छा इमरान साहब, जिस तरह से ज़मान साहब ने कहा कि एक पहली बार जाने वाला पर्सन पहले ही इतना कन्फ्यूज़ होता है, फिर FIA जब उनसे इन्वेस्टिगेशन करते हैं, सवालात करते हैं, वो मज़ीद कन्फ्यूज़ हो जाता है। ये तो कोई आप लगता है आपको कि कोई ख़ास वजूहात नहीं है जो सामने आ रही हैं। मुझे आप ये बताइएगा, चूँकि हम इस पर कानूनी राय भी चाहते हैं, क्या कोई सेड अनसेड, कोई रिटन अनरिटन इसके ऊपर मौजूद है कानून? सवाल तो यही पैदा होता है कि किस कानून के तहत ये ऑफलोड किया जा रहा है। बिल्कुल ठीक। पहले तो इसका बैकग्राउंड हमें ज़हन में रखना चाहिए कि ये ज़रूरत पेश क्यों आई। कि आप देखिए कि माजी करीब में कुछ ऐसे हादसात हुए कि जहाँ पे कुछ कश्तियाँ डूबी, और उनमें बहुत से पाकिस्तानी नौजवान जो हैं जो इसी तरह रोज़गार के तलाश में मुख्तलिफ एजेंट्स के हाथों वो ख्वार होते हुए वहाँ पे पहुँचे, और वो अनफॉर्चुनेट हादसात में वो उनकी जान चली गई। और फिर बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट हुए कि जहाँ पे दुबई गवर्नमेंट ने, गल्फ़ में बहुत से ममालिक ने, सऊदी अरेबिया ने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ऑफिशियली ये शिकायत की कि यहाँ के लोग वहाँ पे फ्रॉड में मुलविस होते हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में मुलविस होते हैं, बैगिंग में मुलविस होते हैं, और बहुत सारे ऐसे सोशल क्राइम्स जो हैं उनमें मुलविस होते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे उनकी भी जगहसाई होती है और पाकिस्तान का नाम जो है वो भी बदनाम होता है। बिल्कुल। तो जब ये सिचुएशन सामने आई, और ये जो सिचुएशन प्रिवेल कर रही है ये 2016, 17, 18 से प्रिवेल कर रही है, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सो मच सो कि 2018 में हमें एक एक्ट बनाना पड़ा जिसका नाम है प्रिवेंशन ऑफ स्मगलिंग ऑफ माइग्रेंट्स एक्ट, कि जिसमें हमें इस स्मगलिंग की, ह्यूमन स्मगलिंग की इंसदाद के लिए एक बाकायदा मैकेनिज़्म ड्रा करना पड़ा। उसके तहत 2020 में हमें उसके रूल्स बनाने पड़े। उन रूल्स में
उसका एक सेक्शन 8 है जो कि डील करता है कि जो इमिग्रेशन ऑफिसर होता है एयरपोर्ट पे उसके क्या इख्तियारात हैं कि वो किन इख्तियारात के तहत प्रोफाइलिंग कर सकता है, किन इख्तियारात के तहत वो डॉक्यूमेंट्स चेक कर सकता है, एंड सो मच सो उन्हीं इख्तियारात के तहत वो किसी को ऑफलोड या स्टॉप कर सकता है। अच्छा, तो वो इख्तियारात जो हैं उसमें एक इख्तियार तो ये है कि वो उसकी प्रॉपर प्रोफाइलिंग करेगा। अब प्रॉपर प्रोफाइलिंग का मतलब ये है कि अगर एक शख्स यहाँ से जा रहा है और उसके पास वीज़ा है कि वो वहाँ पे जाके ड्राइवरी करेगा या ट्रक चलाएगा या कोई भी इस तरह का वीज़ा है, और उससे ये पूछा जाता है कि आपके पास पाकिस्तान का कोई वैलिड लाइसेंस है, और वो कहता है कि मेरे पास पाकिस्तान में भी कोई वैलिड लाइसेंस नहीं है, मीनिंग दैट बाय कि एक शख्स जिसने यहाँ पे कभी कोई गाड़ी नहीं चलाई वहाँ पे जाके कैसे मुमकिन कैसे है कि आपका वो जो प्रोफेशनल जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है वो आपको जब रेगुलर लाइसेंस मिलता है उसके बहुत अरसे बाद जब आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको प्रोफेशनल लाइसेंस पाकिस्तानी गवर्नमेंट देती है, तो वहाँ का लाइसेंस तो उससे भी आगे एडवांस होता है, वहाँ पे क्लासेस होती हैं। तो एक शख्स मुझे सिर्फ 20 सेकंड में बताइएगा कि ये रीजन भी काफी होती है कि आप उसको अफोर्ड कर सकते हैं। यस, अगर वो जस्टिफाई नहीं कर सकता। वापस आते हैं, मैं थोड़ा सा गुफ्तगू Yes. करता हूँ, थोड़ा सा ब्रॉडर करता हूँ गुफ्तगू को। अहमद नईम साहब जो कि एजेंट हैं हमारे साथ मौजूद है। अहमद साहब, प्रोफाइलिंग की बात इन्होंने की है और डेफिनेटली आप प्रोफाइलिंग भी करते होंगे। क्या वजूहात हैं? एक शख्स की तमाम प्रोफाइलिंग भी होती है, उसकी स्टेटमेंट को भी चेक किया जाता है, उसके इंटेंट को भी चेक किया जाता है, उसके डॉक्यूमेंट्स को भी चेक किया जाता है और उसके बाद उसको वीज़ा मिलता है। लेकिन वो वीज़ा अगर वो लेके वो एयरपोर्ट जाता है तो उसको ऑफलोड किया जाता है। सो इस सारे प्रोसेस पे गवर्नमेंट खुद ही सवालात उठा देती है कि जो प्रोसेस हम कर रहे हैं वो ठीक नहीं है। पर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा जी, इस तरह से कि अभी जो है बहुत सारे इस तरह के केसेस सामने आ रहे हैं। अच्छा, इसमें जो मैक्सिमम केसेस हैं वो तो बिल्कुल जो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के हैं, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ विजिट वीजास पे भी ऐसे केसेस हमने देखे हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऐसे केसेस आ रहे हैं। इसमें कुछ तो जेन्युइन रीजन लोगों के हो सकते हैं बिल्कुल, और ये इख्तियारात होते हैं मुख्तलिफ इदारों को, FIA को, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होती हैं, एजेंसियां। लेकिन कुछ ऐसे केसेस भी हमने पर्सनली देखे हैं जिसमें विदाउट एनी रीजन लोगों को स्टॉप किया जाता है। ठीक है, जैसे कि अभी एक रीसेंट केस मेरे सामने आया, अभी कल ही की बात है कि मल्टीपल एंट्री US वीजा लगा हुआ था एक पैसेंजर का, और उसके पास जो है अपना ओल्ड पासपोर्ट नहीं था, जबकि वैलिड वीजा उसका न्यू पासपोर्ट पे था। तो मुख्तलिफ ऐसा कोई भी रीजन उससे बात की जाती है और उसमें उसको शदीद तरीन नुकसान होता है, जिसमें उसके टिकट्स होते हैं या उसकी मुख्तलिफ जो उसने खराजात किए हैं। तो इस तरह की काफी चीजें आ रही हैं। अच्छा, ये तो चंद पॉइंट या हम एग्जांपल्स डिस्कस कर रहे हैं जो आजकल काफी सोशल मीडिया पे। अच्छा, इसमें मे भी ऐसा भी हो रहा है कि सोशल मीडिया पे डिफरेंट AI के थ्रू वीडियोस जनरेट करके भी डाली जा रही हैं, जो FIA ऑफिसर्स ने आके उसको क्लैरिफाई भी किया है, लेकिन स्टिल इस वक्त जो रेशो है वो बहुत हाई है और हर एयरपोर्ट पे। अच्छा, इसके वजूहात पे इमिग्रेशन डिलेज दूसरे पैसेंजर भी फेस कर रहे हैं। जब एक पैसेंजर काउंटर के ऊपर अपनी क्लियरेंस दे रहा होता है तो उसे 15 से 20 मिनट भी लग जाते हैं, और पीछे की जो लाइन है वो काफी लंबी हो जाती है, क्योंकि हमारा काउंटर सिस्टम जो है वो काफी लिमिटेड चल रहा होता है उस वक्त। 3 से 4 या 5 काउंटर एक्टिव होते हैं कराची या लाहौर के ऊपर। इस्लामाबाद पे काउंटर्स इमिग्रेशन के कुछ ज्यादा हैं क्योंकि न्यू एयरपोर्ट है, न्यू सिस्टम है, लेकिन कराची और लाहौर में ये काफी प्रॉब्लम है और फ्लाइट्स में डिले आ रहा है, और तकरीबन पैसेंजर्स की क्लियरेंस में एवरेज भी इस वक्त 2 से 3 घंटे लग रहे हैं, और इसके काफी नुकसानात भी आ रहे हैं सामने। इस खबर में कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान का कोई भी इलाका है वहाँ से होना कोई गुनाह नहीं है। और जहाँ तक आपने वीडियो देखी है उसका जो कंटेंट है उसमें उनका ये दावा है कि बगैर किसी वजह इस रीजन की तरफ आता हूँ, मैं थोड़ा ऐड कर लेता हूँ। आपको याद होगा छोटे भाई के डॉक्यूमेंट्स भी आपने तैयार करवाए थे, सारी चीज़ें हुई थी, और वो किन मामलात में यहाँ से गया था, वो जिस कंट्री में गया, यूरोप की एक बड़ी जानी पहचानी कंट्री थी, उसको इस्लामाबाद FIA ने कहा कि आपका ये वीज़ा जाली है। वो इंटेलिजेंट दोस्त ने कहा जाली है तो जाके एम्बेसी से पूछो। ऑफलोड नहीं हुआ, लेकिन यहाँ से 2 साल पुरानी बात बता रहा हूँ कि वीज़े को कहते हैं जाली है। एक रिपोर्ट सामने आई है जमान साहब, जिसमें वाज़ेह तौर पर यह भी कहा गया है कि ज्यादातर लोगों का जो ताल्लुक है वह पंजाब और KP से है। ये इसमें कोई शक नहीं, बल्कि इमरान फरोज साहब इस चीज़ को सेकंड करेंगे कि यूरोप का एक मुल्क है, मैं नाम नहीं लूँगा, वहाँ की एक कोर्ट में जब हियरिंग हो रही थी इसी एजेंट तबके के ऊपर और जो गैर कानूनी तरीके से लोग जाते हैं, तो वहाँ पे मोस्टली लोग जो है ना, उस वक्त हमारा जो डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाउद्दीन नहीं बना था, उस वक्त गुजरात था। तो उस कोर्ट ने ये पूछा कि गुजरात जो है ये कोई अलग कंट्री है, ये पाकिस्तान का कोई शहर है, तो उनको बताया गया कि नहीं पाकिस्तान का शहर है। तो उनका इसकी तो इतनी रेशो है कि बज़ाहिर ऐसे लगता है कि अलग कंट्री है।
तो हमारे इलाके के लोग बैरून मुल्क जाना तरजीह समझते हैं और उनकी कोशिश होती है कि हर घर में से एक बंदा जाए, उसको बाहर जाना चाहिए। जो लीगल वे इस्तेमाल करते हैं वो लीगल वे के जरिए जाते हैं, और जो वो इस्तेमाल नहीं कर पाते वो फिर वाया क्वेटा, ईरान से तुर्की और तुर्की से फिर यूनान जाते हैं, तो ये वाला रास्ता इख्तियार करते हैं। जैसे इमरान फरोज साहब ने पहले बताया कि जो हमारे कश्ती हादसात हुए उसके बाद और जो बैगिंग के मामलात थे, कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जैसे ही शिकायत मौसूल होती है कि पाकिस्तानी भिखारी भी वहाँ पे हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में भी हमारी फहरिस्तें आती हैं, तो जब ये सारी चीज़ें सामने आती हैं तो गवर्नमेंट उसके ऊपर स्ट्रिक्ट होती है और FIA को ही उन्होंने कहना होता है, और FIA की टॉप लेवल की जो मैनेजमेंट है उसके ऊपर अमल दरामद भी करती है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो नीचे के लोग हैं वो उसकी आड़ में जो है वो मुबैना तौर पे अपना खेल खेलते हैं, और जो गरीब लोग होते हैं उनको ऑफलोड किया जाता है। जैसे अभी आपने फिगर बताए तो ये होशरबा फिगर हैं कि इतने लोगों को ऑफलोड करना कोई करीने इंसाफ नहीं है। आप लोगों को ज़रूर सवाल जवाब पूछें, एक एम्बेसी ने जब उसको वीज़ा दे दिया है और वीज़ा देने के बाद पाकिस्तानी है उसको फैसिलिटेट करना चाहिए। अगर कोई हल्का फुल्का उसका लूप होल है, मैं कहता हूँ तब भी उसको फैसिलिटेट करना चाहिए। वो बाहर जाता है, अगर वहाँ से जाकर कुछ कमाता है तो ज़र मुबादला हमारे मुल्क को आना है, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि उसको यहीं पे रोक लें। और हमारा जवाब क्या होता है कि ये हो सकता है वहाँ जाकर ये भिखारी बन जाए या इसको कोई एजेंट लेके जा रहा है। जब एक एम्बेसी उसको वीज़ा दे रही है, उसके पास वैलिड डॉक्यूमेंट है, तो मेरा ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू जो है कि उसको फैसिलिटेट करना चाहिए ताकि वो जो अपना खानदान भी पाले और मुल्क के लिए कुछ ना कुछ बेहतरी का सबब बने। सही। अच्छा, जिस तरह से इमरान साहब, जमान साहब बात कर रहे थे कि अगर तमाम तर डॉक्यूमेंट्स एक इंसान के क्लियर हैं, ऑल इज ओके, उसके बाद भी अगर इस तरह का कोई जेन्युइन केस सामने आ जाता है जिसपे उसको ऑफलोड कर दिया जाता है, तो फिर किस तरह से ये चीजें आइडेंटिफाई होंगी और क्या वो पर्सन कहीं कंटेस्ट कर सकता है जाके कहीं पे उसके पास अपील का हक है? इमरान साहब ने हमें बताया था कि कुछ रीजन ऐसे स्पेसिफाइड है जिसमें मंडी बाउद्दीन सरगोदा भी है, तो क्या इस रीजन की बुनियाद पे भी आपको ऑफलोड किया जा सकता है? अच्छा, नहीं, सिर्फ रीजन की बुनियाद पर नहीं किया जाता, उनकी एक हिस्ट्री होती है। ये आप जितने केसेस उठाएंगे, अगर 8000 केसेस हैं तो आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे होंगे, मोर देन 50%, जो कि पहले कहीं ना कहीं से ऑफलोड होके कहीं ना कहीं से डिपोर्ट होके आए होंगे। और फिर ये जो इस किस्म के सोर्सेज इस्तेमाल करते हैं कि वो विजिट वीज़ा लेते हैं, यहाँ से उम्रा पे जाएंगे, यहाँ पे विजिट वीज़ा लेके जाएंगे और वहाँ से फिर वो डंकी लगा के और कहीं और चल जाएंगे। तो वो जो इस हवाले से शिकायत है कि मेरे पास तो एक वैलिड विजिट वीज़ा था, तो मुझे उसमें कुछ ऐसे कंट्रीज़ हैं जो कि वल्नरेबल हैं कि वहाँ से लोग आगे भाग जाते हैं। मलेशिया इज़ वन ऑफ देम, बाकू इज़ वन ऑफ देम, दुबई, टर्की, और वहाँ से लोगों के लिए एक्सेस आसान होती है कि वो यूरोप में एंटर हो सकते हैं। तो ऐसे कंट्रीज़ का जिनके पास वीज़ा है लेकिन उनके पास कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, और फिर इनकी जो प्रोफाइलिंग होती है ना, उसमें एक चीज़ और सामने आती है कि इनकी हरकत भी मशकूक होती हैं। एक बंदा जो कि सरगोदा का रहायशी है, मंडी का रहायशी है, गुजरावाला का रहायशी है, अगर वो ट्रैवल करने के लिए कराची एयरपोर्ट ऑप्ट कर रहा है, तो वाई ही इज़ ऑप्टिंग दिस, कि आपके पास यहाँ आपके इस सीजन में 4 एयरपोर्ट आपके पास मौजूद हैं, आपके पास लाहौर है, सियालकोट है, इस्लामाबाद है, पेशावर है, एंड यू आर ऑप्टिंग कराची फॉर ट्रैवलिंग अब्रॉड, तो वो दैट क्रिएट अलार्म्स। फिर आपके पास वो जो आप जिस क्वालिफिकेशन के लिए जा रहे हैं या फॉर दैट मैटर आप विजिट के लिए जा रहे हैं, कि आपका पासपोर्ट बिल्कुल साफ है, आप जो है वो खेती बाड़ी करते हैं, और आप कहते हैं कि मैंने रोमानिया में जाके वो अपनी छुट्टियां गुजारनी है, एंड यू डोंट हैव एनी वैलिड रीज़न कि आपका ना कोई वहाँ पे रिश्तेदार है, ना आपका वहाँ पे कोई कारोबार है, ना कोई बात है, ना ही आपके साथ कोई बंदा जा रहा है, साइप्रस में गुजारनी है जी, या फिर वो बल्गारिया में गुजारनी ऐसी है, बहुत सारी चीजें हैं जो कि ट्रिगर करती हैं। मैं ये नहीं कहता कि ये सारे बंदे जो हैं वो गलत होंगे, लेकिन ट्रिगर करती हैं, और वो वेयर अबाउट्स देख के, हालात देख के, वाकयात देख के, जहाँ पे पॉलिसी एक स्टेटमेंट आ जाती है कि गवर्नमेंट ने कहा है कि आपने प्रॉपर प्रोफाइल, अब उस पर प्रेशर क्या होता है। मैं FIA का मौक़िफ़ भी थोड़ा सा एक दूसरी साइड भी बताऊं कि इसी वजह से कि जब ये प्रेशर आया, वो साइप्रस में कश्ती का हादसा हुआ या बैगिंग के इंसिडेंट हुए, तो जो ऑफिसर्स उसमें इन्वॉल्व थे, कि जिन्होंने उन बंदों को यहाँ से चढ़ाया था, जिन बंदों ने यहाँ से चढ़ाया था, या इमिग्रेशन ऑफिसर्स थे जिन्होंने अलाउ किया था, ऑल ऑफ देम वर सस्पेंडेड, सब्सिक्वेंटली इंक्वायरीज हुई एंड मोस्ट ऑफ देम वर डिसमिस्ड। अब जब ये प्रेशर आता है उस इमिग्रेशन ऑफिसर पे कि अगर किसी बंदे की मुझसे गलत प्रोफाइलिंग हो गई और भी नौकरी जा सकती और वो बंदा चला गया, तो मेरी कल इंक्वायरी होगी एंड आई कैन बी सस्पेंडेड। अहमद साहब के पास जाने से पहले मैं आपसे आपकी सवाल से एक चीज पूछना चाह रही हूँ, फिर वो थोड़ा सा मामला आगे पीछे हो जाएगा। जो मैंने आपसे पूछा था कि अगर बहुत से मुसाफिरों को, आपको पता है कि मेहनत कश तबका हमारा बहुत ज्यादा है जो बाहर जाता है, उनके भी केसेस सामने आए हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स के भी सामने आए हैं, उनके पास फिर नेक्स्ट स्टेप क्या है, कहाँ कंटेस्ट कर सकते हैं, अपील का कोई हक है? जी बिल्कुल है, उसमें आप एक एप्लीकेशन देते हैं DG इमिग्रेशन को कि मेरा इससे पहले कोई प्रीवियस रिकॉर्ड नहीं है, मेरे पास वैलिड वीजा है, तो मुझे जाने दिया जाए। वो उस पर अगर कुछ नहीं करते तो फिर आपके पास हाई कोर्ट में रिट जुरिस्डिक्शन जो है उसको आप ऑप्ट करते हैं,
वहाँ पे रिट फाइल करते हैं. एंड इन मेनी केसेस लाइक आई हैव कंडक्टेड लाइक 10 to 12 केसेस इन रिसेंट मंथ्स कि जहाँ पे हमने हाई कोर्ट से परमिशन ली है, और हाई कोर्ट जब परमिशन ग्रांट कर देती है फिर उनके पास कोई जवाब, इट्स मोर लाइक 15 to 30 डेज आपको लगते हैं. मतलब कि यस, आप परमिशन लेकर फिर यू कैन ट्रैवल. सही. अहमद साहब आपकी तरफ आऊंगा. अब वो जो प्रोसेस की बात कर रहा था, मैंने मुगल साहब से भी इस सवाल के बारे में पूछा था कि उस प्रोसेस को इनिशिएट करने के लिए कितना खर्चा होता है. आप क्योंकि एक एजेंट हैं, आपने दुबई में भी लोगों को भेजना है, सऊदी में भी भेजना है रोजगार के लिए, तो आजकल जो मिनिमम खर्चा है वो कितना हो रहा है एक शख्स का, और वो शख्स जब एयरपोर्ट जाता है, ऑफलोड हो जाता है, इस तरह के कितने केसेस आपने नोट किए हैं? देखिए, इसमें सबसे पहले तो पैसेंजर उस वक्त, क्योंकि नॉर्मली अगर कोई एम्प्लॉयमेंट के ऊपर जो है पैसेंजर ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, तो वो नॉर्मली इकोनॉमी ट्रैवलिंग कर रहा होता है. और जो लेबर तबका अगर हम बात कर रहे हैं जो किसी सऊदी या मिडल ईस्ट या कहीं पे जा रहा है, ठीक है, तो वो वन वे टिकट लेकर ट्रैवल कर रहा होता है, तो उसका सबसे पहले तो टिकट का लॉस होता है. अच्छा, उसके अलावा जो उसने प्रोसेसिंग चार्जेस या अपने जो है कंसल्टेंसी पे की हुई होती है आगे, ठीक है, जो ओवरसीज उसने पैसे पे किए हुए होते हैं. अब क्योंकि उसको ज्वाइनिंग करनी होती है, उसकी वैलिडिटी होती है, तो उसमें उसके अक्सर वीजा एक्सपायरी के चांसेस भी ज्यादा होते हैं. अच्छा, अब एक जो बात हो रही थी कि इसके अंदर जी अगर वो पंजाब का रहने वाला है, वो किसी जी फैसलाबाद का या कहीं का भी, वो गुजरात का रहने वाला बंदा है, मंडी बहाउद्दीन का, वो कराची से ट्रैवल करता है, तो उसका जो सबसे बड़ा रीजन है ट्रैवल करने का वो एयर फेयर है. क्योंकि पंजाब से जो सस्ता है वो कराची एयरपोर्ट पे बहुत डिफरेंस आता है, जो कि तकरीबन 25 से 30 हजार रुपए, और अगर यूरोप वगैरह की फ्लाइट है तो 40 से 50 हजार रुपए का भी फर्क आता है. तो ऑब्वियसली अगर गरीब आदमी या गरीब तबका है, वो किसी ऐसी जगह ट्रैवल कर रहा है या ग्रुप की शक्ल में लोग ट्रैवल कर रहे हैं, तो उसमें बहुत ज्यादा मेजर डिफरेंस होता है. तो ये कहना कि जी एयरपोर्ट अगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो आप कोई सा भी इस मुल्क का यूज करें तो इस पे सवाल नहीं बनता. पाकिस्तानी शहरियां कहीं से भी ट्रैवल कर सकते हैं. अच्छा अहमद, चूंकि मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ, चूंकि आप एक कंप्लीट पैकेज देते हैं और आप जाहिर है उनको गाइड भी करते होंगे, जो भी पैसेंजर होगा उसके क्या क्या चीजें ऐसी हैं जो रेड फ्लैग्स बन सकती हैं एयरपोर्ट्स पर. मुझे ये बताइएगा कि अभी हम देख भी रहे हैं कि एक ऐसा केस भी है जो ज़ेरे समाअत भी है अदालत में, क्रिप्टो करेंसी के हवाले से बहुत सारे लोग आपको पता है कि काम करते हैं. ट्रैवल एजेंट किस तरह से पैसेंजर को गाइड करता है, क्योंकि ज़ाहिर है बहुत सारे लोगों के प्लान्स होते हैं बाहर जाकर स्टडी करना, घूमना फिरना, शॉपिंग करना, तो कितनी करेंसी एक पैसेंजर अपने साथ लेकर जा सकता है, कितने डॉलर्स लेकर जा सकता है, इस हवाले से क्या आप सजेस्ट करते हैं पैसेंजर्स को, और क्या मैक्सिमम और कितना मिनिमम होना चाहिए? देखिए, ऑब्वियसली अगर एक लिमिट जो डिफाइन की गई है हमारे इदारों की तरफ से, वो तकरीबन कोई इस वक्त पर पैसेंजर कोई अराउंड $5,000 के करीब होती है मैक्सिमम. और उसमें आप कोई सी भी करेंसी रख सकते हैं अपनी, चाहे वो रियाल है या डॉलर है, जहां भी आप जिस कंट्री भी कर रहे हैं. और अगर आप एक्सीड करते हैं तो ऑब्वियसली आपको डिक्लेयर करना पड़ता है या अपनी इदारों से बात करनी पड़ती है. वहां पे कस्टम ऑफिसर्स खड़े हुए होते हैं या दूसरे मुख्तलिफ. अच्छा, अब रही बात किसी भी इदारे की क्लियरेंस की, तो ऑब्वियसली वो एक ट्रैवल एजेंट उस सूरत में गाइड नहीं करता, क्योंकि उनके अपने प्रोटोकॉल्स होते हैं और वो किसी भी किस्म की इंक्वायरी कर सकते हैं पैसेंजर से डिफरेंट जो है सिनेरियोस के ऊपर. लेकिन अगर डॉक्यूमेंटेशन वंस उसकी पूरी है तो उसे बासानी क्लियरेंस मिल जाती है. और जब आजकल जो इशू आ रहा है तो उसमें काफी प्रॉब्लम्स आ रही हैं लोगों को, और स्पेशली जो ये वाला पॉइंट है कि जी पैसेंजर जो है पंजाब का और वो कराची से ट्रैवल कर रहा है, या वो पेशावर से ट्रैवल कर रहा है, या वो पेशावर का बंदा जो है ठीक हो गया. अहमद आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच. हो जाने का जमान साहब, क्लोजिंग रिमार्क्स में मैं आप दोनों से कहता हूं, व्हाट इज द वे फॉरवर्ड, इसको आसान किस तरह से किया जा सकता है ताकि लोग भी परेशान ना हो और बाहर जाके जिन कंट्रीज में इन्होंने काम करना होता है वो भी परेशान ना हो. जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि जैसे हमारे मामले इदारों के साथ चलते हैं, इदारों के ऊपर प्रेशर आता है, अल्टीमेटली उन्होंने नीचे कन्वे करना होता है, लेकिन नीचे वाले जो अफसर हैं उनके अंदर थोड़ा सा खौफ खुदा होना चाहिए कि ये बंदा अगर जेन्युइन है तो इसको जाने दिया जाए, डॉक्यूमेंट्स इसके अगर वैलिड हैं तो इसको जाने दिया जाए. जहाँ तक रही कि वो भिखारी बन जाएंगे, वहाँ पे जाके जराइम करेंगे, ये उससे अगला स्टेप है. तो जो लोग जराइम करते हैं जब वो वापस आते हैं तो उनको डिपोर्ट किया जाता है और 5 साल के लिए उनके स्टैंप भी लग जाती है, ब्लैक लिस्ट भी हो जाती है, तो उनके खिलाफ तो कार्रवाई हो जाती है. यहाँ सर हमारे पास वक्त थोड़ा सा कम है, सर प्लीज आप कुछ ऐड करना चाहते हैं? मैं ये चाहता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है दे शुड राइट टू एम्बेसीज
کہ وہ جو آپ نے پہلی بات کی تھی بڑی مناسب بات ہے کہ اگر ایمبیسی ہی ایسے کسی شخص کو پروفائلنگ کے بعد ویزا نہ دے تو وہ وہیں پہ سٹاپ ہو جائے گا, اس کا یہ جو بجائے اس کے خرچہ کہ ہے آگے جو اس سارا نے ایجنٹ کو process. پیسے دینے ہیں وہ تمام خرچہ اس کا بچ جائے گا اور وہ اس تمام امبیسمنٹ سے بچ جائے گا. تو گورنمنٹ آف پاکستان شوڈ رائٹ اٹ ٹو آل آف دا ایمبیسیز کہ وہ اپنی پراپر پروفائلنگ کریں اور ان اشخاص کو ویزا دیں جن کے بارے میں ان کا یہ خیال ہے کہ وہ وہاں پہ سود مند ہو سکتے ہیں یا وہ وزٹ کے لیے پراپر وزٹ کے لیے جا رہے ہیں. تو اگر ایمبیسی اس کو ویزا دے دیتی ہے تو پھر گورنمنٹ آف وہیں پہ وہ پاکستان process رک جانا جب کا کام سٹاپ کوئی ہو جائے کوئی تو اسی اعتراض وقت نہیں ہی بنتا یہ کام کہ وہ ان آسان کو ہو جانے سے سکتا ہے. روکے. سر تھینک یو سو مچ. ہو جانے کا سمران صاحب آپ کا, احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا شکریہ. زمان صاحب آپ کا شکریہ. خواتین حضرات یہ تھا ہمارا ان ڈیٹیل سیگمنٹ اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس میں بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا اور آئندہ انہی سٹیپس کو آپ فالو کریں گے. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب بھی ایک بہت امپورٹنٹ سیگمنٹ ہے جس پر ہمیں بات کرنی ہے کیونکہ یہ بیماری بہت اب عام ہو چکی ہے, تھائرائڈ. یہ ایک ایسی بیماری ہے, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عام ہے مگر پیچیدہ بیماری ہے, جو بظاہر آپ کو یہ سمجھے کہ یہ ایک معمولی سے ہارمونل تبدیلی سے شروع ہوتی ہے, لیکن اگر بر وقت تشخیص نہ ہو تو پورے جسم کے نظام کو متاثر کر دیتی ہے. آپ کا ویٹ اچانک سے بڑھ جاتا ہے, آپ کی دل کی دھڑکن کا بے قاعدہ ہو جانا, پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ذہنی تھکن ہے, پھر آپ کی جو موڈ سوئنگز ہوتے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہے, پھر ایک چھوٹی سی گلینڈ کی بے ترتیبی کے نتائج ہو سکتے ہیں. آج ہم جانیں گے کہ اس کے اصل وجوہات کیا ہیں, کس طرح سے اس کا علاج ہو سکتا ہے, کتنی یہ بیماری خطرناک ہے اگر اس کا بر وقت علاج نہ کرایا جائے تو. بالکل ایسی پہ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر طیبہ اسماعیل ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر سو مچ ہو جائیں گا. سب سے پہلے اگر تھائرائڈ کی بات کی جائے تو اکثر لوگوں کو اس کی علامات کے حوالے سے بھی علم نہیں ہوتا. اگر کسی کا وزن بڑھ رہا ہے تو وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں نے کھانا پینا زیادہ کر دیا تو اس وجہ سے وزن بڑھ رہا ہے. اگر کسی کا کم ہو رہا ہے تو وہ شاید سوچے کہ شاید میرا ڈائٹ کا کوئی پلان ڈسٹرب ہو گیا ہے. لیکن یہ سب سے بڑی اس کی علامات ہیں. اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی علامات ہیں جو کہ ہمیں بتا سکتی ہے کہ آپ کا تھائرائڈ بڑھ چکا ہے. بالکل. اچھا, سب سے پہلے تو اگر میں ویسے تھائرائڈ کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں سارے ہمارے ویورز کو, تھائرائڈ گلینڈ جو ہے گلے میں ایک گلینڈ ہوتا ہے جو کہ عام طور پہ اگر اس کا کوئی ڈس آرڈر نہ ہو تو وہ ظاہر نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگوں کو گلے میں ایک بڑی سی گلٹی یا سویلنگ کے ساتھ, تو وہ بیسکلی تھائرائڈ گلینڈ کی سویلنگ ہوتی ہے جس کو ہم لوگ انگلش میں گوائٹر یا اردو میں گلٹ کہتے ہیں عام طور پہ, ٹھیک ہے. تو اس گلینڈ کا فنکشن یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جسم کے سارے نظام کو چلاتا ہے, میٹابولزم کو کنٹرول کرتا ہے, ٹھیک ہے. سو اسی میٹابولزم میں آپ کی ڈائجیشن آ جاتی ہے, آپ کی باقی گروتھ آ جاتی ہے, اسپیشلی بچوں میں اس کے ریلیونس ہے کہ گروتھ کے لحاظ سے آپ کی مینٹل کیپیبلٹیز بھی اسی میں آ جاتی ہیں, ٹھیک ہے. جیسے موڈ سوئنگس وغیرہ کا آپ نے بات کیا, نیند کا اس سے تعلق ہے کیونکہ وہ سارے باڈی کے میٹابولزم کو ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس کی جیسے آپ نے علامات کی بات کی, بہت ارلی سٹیجز پہ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ اچھا اس گلینڈ سے ہمارے پاس ہارمون بنتا ہے, تھائرائڈ ہارمون جس کو کہتے ہیں, وہ ہارمون یہ ساری چیزیں ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے. سو تھائرائڈ گلینڈ کی ڈیزیزز جو ہے وہ دو طرح سے ظاہر ہو سکتی ہیں. ایک یہ کہ اس ہارمون کی پروڈکشن میں کمی زیادہ ہو جائے, دوسرا یہ کہ گلینڈ کی سوجن سٹارٹ ہو جائے, ایک ویزیبل سویلنگ یا گلٹ بننا شروع ہو جائے, ٹھیک ہے نا. تو اگر تو صرف ہارمونز کا مسئلہ ہے تو آپ کو ادھر تو کوئی سوجن نہیں نظر آئے گی, لیکن ساری باڈی کی چیزیں ڈسٹرب ہو رہی ہوں گی, ٹھیک ہے. اگر گلینڈ اوور فنکشن کر رہا ہے, خاص طور پہ انفیکشنز کی صورت میں اوور فنکشن کر رہا ہوتا ہے, تو اس میں اس سے ہوتا ہے کہ نیند ڈسٹرب ہوتی ہے, نیند نہیں آتی. لیکن ڈاکٹر صاحبہ یہ ہوتا کیوں ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اچھا, شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ وجوہات سے شروع کر لیں, ٹھیک ہے. پہلے میں اس پہ علامات پہ آ رہی تھی, علامات پہلے بتا دیتی ہوں پھر وجوہات پہ آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو علامات میں ہمارے پاس ایک یہ کہ نیند ڈسٹرب ہو جانا یا آپ کی ڈائجیشن ڈسٹرب ہو جانا, کچھ لوگوں کو ڈائریا سٹارٹ ہو جاتا ہے اگر گلینڈ اوور فنکشن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. کچھ لوگوں کو اسٹریس سٹارٹ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. خواتین میں جو ہے مینسٹرل ریگولیرٹیز آتی ہیں, صحیح ہو گیا جی. کچھ لوگوں میں جن میں یہ گلٹ کے ساتھ آتا ہے, ایک ویزیبل سویلنگ کے ساتھ آتا ہے, ان لوگوں میں کیونکہ یہ سانس کی نالی کے بالکل آگے پڑا ہوا ہے, خوراک کی نالی کے آگے پڑا ہوا ہے, تو ان لوگوں میں سانس کے مسائل اور کھانا نگلنے کے مسائل کے ساتھ وہ پریزنٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. جیسے آپ نے اس کی وجوہات کی بات کی, ایک جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ آیوڈین کی ڈیفیشنسی ہے, ٹھیک ہے نا. اسی لیے ٹی وی پہ بھی ایڈورٹیزمنٹس چلتی ہیں, اشتہار چلتے ہیں کہ آیوڈین ملا نمک استعمال کریں, ٹھیک ہے.
یہ ہمارے کچھ خاص علاقے ہیں، اسپیشلی ناردرن ایریاز جو ہیں ہمارے ہنزا، گلگت وغیرہ، وہاں پہ جو پانی ہے اس میں آیوڈین کی کمی ہے، ٹھیک ہے، تو آیوڈین کی کمی کی وجہ سے یہ بہت کامنلی پریزنٹ کرتا ہے۔ دوسرا ہارمونل چینجز جو خواتین میں آتے ہیں ڈیورنگ پریگنینسی اینڈ امیڈیٹ آفٹر پیریڈ، اس میں یہ تھوڑا گرو کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے علاوہ اس کی کوئی اور وجوہات نہیں سامنے آئی ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر اس کی کیونکہ اس کے چینجز بڑے زیادہ ہیں، جس طرح ویٹ گین ہے، ویٹ لاس ہے، پھر اس کے بعد پریگننسی کے حوالے سے بڑے ایشوز ہوتے ہیں اگر آپ کا تھائرائڈ بڑھ جائے، سو اس کی کیور کے حوالے سے بھی ہم دیکھتے ہیں نا کہ بہت سارے ٹوٹکے ہمیں سوشل میڈیا پہ ملتے ہیں، کبھی کوئی حکیم کچھ بتا رہا ہوتا ہے، کبھی کچھ بتا رہا ہوتا ہے، لوگ تھوڑا سا ڈرتے ہیں ڈاکٹرز کی طرف جانے سے، اور وہ یہ بھی مت ہے کہ شاید تھائرائڈ ہمارا ساری زندگی ہمارے ساتھ رہے گا اور ساری زندگی ہمیں ٹیبلٹ کھانی پڑے گی، سو اس کے کیور کے حوالے سے بتائیے کہ کیا یہ زندگی بھر آپ کے ساتھ رہتا ہے یا پھر اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کے بھی ویز ہیں؟ ٹھیک ہے، سو اس کے کیور کے بھی ہمارے پاس 3 طریقے ہیں ڈپینڈنگ آن تھائرائڈ کی ڈیزیز کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر صرف ہارمونل چینجز سامنے آ رہی ہیں، اگر کوئی ویزیبل سویلنگ نہیں ہے، صرف ہارمون کے لیول جو ہے وہ اوپر نیچے ہوا ہے، تو اس کے لیے ٹیبلٹس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے لیے اگر تھائرائڈ ہارمون کی کمی ہے تو تھائروکسن ایک ٹیبلٹ ہوتی ہے جو کہ تھائرائڈ ہارمون کو ریپلیس کر دیتی ہے جسم میں، ٹھیک ہے۔ اگر تھائرائڈ ہارمون زیادہ ہوا ہے تو ایسی ٹیبلٹس ہوتی ہیں جو کہ اس کے ایکشن کو جسم میں کم کر دیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ سو ایک ہمارے پاس یہ میڈیکل تھیراپی ہوتی ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اگر ایک پیشنٹ کا ویزیبل بہت بڑی سویلنگ ہے جو کہ اس کے سانس میں مشکل کر رہی ہے، اس کو کھانا کھانے میں مشکل کر رہی ہے، یا آواز میں اس کی وجہ سے تبدیلی آ رہی ہے، تو پھر ہمارے پاس سرجری کی آپشن ہوتی ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ تھائرائڈ ہارمون کی، تھائرائڈ گلینڈ کی ہم سرجری کر دیتے ہیں، سرجیکلی اس کو ریموو کر دیتے ہیں۔ تیسری آپشن جو کہ کچھ کینسرز کے کیس میں ہوتی ہے یا پھر ہائپر تھائرائڈزم کے کیسز میں بھی کچھ کیسز میں ہم دیتے ہیں، وہ ریڈیشن ہوتی ہے، ریڈیو ایکٹیو آیوڈین۔ وہ بیسکلی ایک ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ پلایا جاتا ہے پیشنٹس کو، لیکن وہ ریڈیشن کے تھرو گلینڈ کو ختم کرتا ہے۔ سرجری کے بعد کتنا چانسز ہوتے ہیں، لاسٹلی مجھے بتائیے گا 30 سیکنڈ میں، کہ یہ دوبارہ نہیں ہوگا؟ سرجری 2 طرح کی جاتی ہے، ایک ہوتی ہے ٹوٹل تھائرائڈیکٹمی جس میں ہم سارا ٹیشو ریموو کر دیتے ہیں، اس میں تو 100% چانس ہے کہ یہ دوبارہ نہیں ہوگا کیونکہ ہم نے سارا ٹیشو ریموو کر دیا۔ ایک ہوتی ہے سب ٹوٹل یا نیئر ٹوٹل، ہم گلینڈ کا کچھ ٹیشو واپس چھوڑتے ہیں، اس میں چانس ہوتا ہے ریکرنس کا، بٹ دیٹ از ویری لیس، لائک 5%، 4%۔ ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ ہو جانے کا۔ ڈاکٹر طیبہ اسماعیل صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی جو کہ تھائرائڈ کے حوالے سے ہمیں آگاہ بھی کر رہی تھی، کیور کے حوالے سے بھی بتا رہی تھی۔ خواتین حضرات، یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک خواتین و حضرات۔ اب آج جمعہ ہے اور جمعے کی مناسبت سے ہم نے ایک ایسا ٹاپک رکھا ہے جو کہ ہمارے لیے بڑا اہم ہے۔ اخلاق وہ چراغ ہے جو انسان کے دل و دماغ کو روشن کرتا ہے۔ اسلام میں اخلاق کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں صرف اخلاق حسنہ کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ اچھا اخلاق نہ صرف انسان کے کردار کی پہچان ہے بلکہ ایمان کا حصہ بھی ہے، اور آج کے دور میں جب نفرت، بے صبری اور خود غرضی عام ہو چکی ہے، اسلام میں ہمیں صبر، برداشت، نرم رویہ رکھنا اور سچائی کی طرف بلاتا ہے۔ اخلاق وہ بنیاد ہے جس پر مسلمان کی پوری شخصیت کھڑی ہوتی ہے، اور یہی وہ صفت ہے جو معاشرے کو امن، محبت اور انصاف کی طرف لے جاتی ہے، اور اسی موضوع پر آج ہم بات کریں گے۔ بالکل، اسی پر بات کرنے کے لیے آج ان اسٹوڈیو میں جوائن کر چکے ہیں مفتی ریاست حسین شاہ صاحب۔ تھینک یو سو مچ سر۔ سب سے پہلے مفتی صاحب، جس طرح سے حسنین نے بہت ہی خوبصورت انٹرو دیا اپنا، اگر ہم اسلام کی بات کریں نا تو اسلام میں تو اس کو ایمان کا حصہ بھی قرار دیا گیا ہے۔ اس میں اخلاق کی جب ہم بات کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں انوالو ہو جاتی ہیں، ادب سے بات کرنا، سچ بولنا، نفرت نہ کرنا، پھر اس کے ساتھ وعدے نبھانا، پھر کسی کو تنگ کر کے بار بار جس طرح سے ہم معافی کی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو معاف کر دیتا ہے لیکن انسان معاف نہیں کرتا۔ اسلام کس طرح سے اس کو ڈیفائن کرتا ہے اخلاق کو، اور کس طرح سے ہمارے پاس ایگزامپلز ہیں اسلام میں؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد۔ سب سے پہلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی جو ہمارے لیے نمونہ ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ آپ عظیم اخلاق کے مالک ہیں۔ اور آپ کا اخلاق کیسا تھا؟ آپ کے گھر کی گواہی ہے، اور گھر کی گواہی سب سے بڑی چیز ہوتی ہے، کیونکہ انسان باہر تکلفاً اچھا بن سکتا ہے، گھر میں تکلفاً اچھا نہیں بن سکتا۔
کیونکہ اس نے ساری زندگی گزارنی ہوتی ہے. تو آپ کے گھر کی گواہی یہ ہے کان خلقہ القرآن کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن کی عملی تصویر تھی. جو قرآن میں لکھا ہوا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مطابق اپنی زندگی گزارتے تھے. تو اخلاق کی حسن اخلاق کی اسلام میں بہت زیادہ اہمیت ہے. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نیکی کیا ہے اور برائی کیا ہے؟ تو آپ نے نیکی کی جو تعریف کی ہے فرمایا البر حسن الخلق، کہ نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے. اور یہ اچھا اخلاق وہ عظیم عمل ہے. انسان کی نمازیں بھی بڑی قیمتی ہیں، روزے بھی بڑے قیمتی ہیں، حج اور جہاد بھی بڑا قیمتی ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترازو میں اور میزان میں سب سے بھاری جس چیز کو قرار دیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من شیء اثقل فی المیزان من حسن الخلق، کہ قیامت والے دن انسان کے حسن اخلاق سے بڑھ کر کوئی اور وزنی چیز نہیں ہوگی. بہت زیادہ وزن ہوگا، بھاری چیز ہوگی یہ، کہ انسان کا اخلاق چھوٹوں کے ساتھ بھی اچھا ہے، بڑوں کے ساتھ بھی اچھا ہے. ہم دیکھیں دکاندار ہے نا، تو وہ اپنا گاہک کے ساتھ اپنا اخلاق اچھا کر لیتا ہے کہ یہ دوبارہ آئے، کیونکہ اسے دنیا میں کوئی فائدہ نظر آ رہا ہوتا ہے. تو ایک مسلمان کو مسلمان ہونے کی حیثیت سے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ آخرت کی کامیابی چاہتا ہے اور اپنے میزان حسنات میں بھاری عمل چاہتا ہے تو اپنے اخلاق کو اچھا کر لے. دیکھیں آپ کی نمازیں آپ کے کام آئیں گی، روزے آپ کے کام آئیں گے، حج آپ کے کام آئے گا، لیکن آپ کا حسن اخلاق یہ وہ بہترین چیز ہے جو آپ کے کام تو آئے گا ہی آئے گا، یہ لوگوں کے کام بھی آئے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسانوں میں بہترین انسان وہ ہے جو لوگوں کے لیے اچھا ہے، جو لوگوں کے لیے بھلا ہے. اور آپ نے جس کا انٹرو میں تذکرہ کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کامل مومن کون ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسنہم خلقا، جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے وہ کامل اور اکمل مومن ہے. تو ایمان کے کمال کو اگر ہم چاہتے ہیں، کامل مومن بننا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارا اخلاق اچھا ہو. اور یہ دنیا میں ہی نہیں بلکہ آخرت میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت اور آپ کی رفاقت کا باعث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جن کا اخلاق اچھا ہوگا. بالکل ایسے. اچھا مفتی، مجھے آج کے عصر حاضر کے حوالے سے بتائیے گا کہ آج کل ایک تو اخلاق نام کی کوئی چیز نہیں ہے، بے صبری ہے اس پوری قوم میں، لیکن بہت ساری جگہوں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ آپ کا جو اخلاق ہے اس کو بھی کبھی کبھار آپ کی کمزوری سمجھا جاتا ہے. اگر آپ کے بنسبت ایک شخص ہے جو کہ ایٹیٹیوڈ میں ہے اور جو کہ اپنے تکبر میں یا جلال میں ہے، تو وہ زیادہ اچھے سے اپنے کام کروا سکتے، اور اسی وجہ سے شاید ہمیں وہ تمام احادیث بھول جاتی ہیں. ہم کہتے ہیں عصر حاضر کے اس پہ چلا جائے، اور اخلاق نام کی تو یہاں پہ کوئی چیز ہی نہیں ہے، اور نہ ہی اس پریویل کرتی ہے، اور اگر وہ کریں گے تو لوگ آپ کو ویلیو نہیں کرتے. دیکھیں ہم وہ لوگ ہیں کہ جو یہ کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، حالانکہ قرآن ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے، اپنے ماننے والوں کو یہ کہتا ہے ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوہ کانہ ولی حمیم، کہ اگر آپ کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی ہے تو آپ اس کا مقابلہ پتھر سے نہ کریں بلکہ حسن اخلاق سے کریں. آپ جب حسن اخلاق سے اس کا مقابلہ کریں گے تو کل وہی شخص آپ کا دوست بن جائے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہی ملتا ہے. ثمامہ بن اسال رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، میدان جنگ میں پکڑے گئے ہیں، مسجد نبوی میں لا کے باندھے گئے ہیں. اللہ کے رسول ان سے حال پوچھتے ہیں، اپنے قبیلے کے سردار ہیں، اکڑی ہوئی گردن ہے اور تکبرانہ انداز ہے. اللہ کے رسول پوچھتے ہیں ثمامہ کیا حال ہے؟ کہتے ہیں ان تقتل ذا دم، اگر تم قتل کرو گے تو میرا بدلہ لینے والے موجود ہیں، اور اگر میرے اوپر احسان کرو گے تو بدلہ میں چکا دوں گا، یعنی میں بھی تمہیں بدلہ دوں گا. ایک دن پوچھا، دوسرے دن، تیسرے دن اللہ کے رسول پوچھتے رہے، لیکن انداز میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، وہی روکھا ہوا انداز ہے، وہی تکبرانہ انداز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ اس کی رسیاں کھول دو اور اسے آزاد کر دو. باہر نکلے اور تھوڑی دیر کے بعد واپس آ گئے. کہنے لگے اللہ کے رسول آپ نے مجھے چھوڑا تو ہے لیکن اپنا غلام بنا کے چھوڑا ہے. تو آج اگر ہم اپنے اندر برداشت پیدا کر لیں گے نا، ظاہر عدم برداشت بہت پھیلی ہوئی ہے، لیکن ہم کہنے کو تو بڑے اچھے مسلمان ہیں، ہمارا اخلاق بھی اچھا ہے، لیکن اس کے ساتھ اچھا ہے جو ہمارے ساتھ اچھا ہے. یہ کوئی حسن اخلاق نہیں ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ اچھا بولتا ہے تو ہم بھی اس کے ساتھ اچھا بول لیں. حسن اخلاق تو نام ہی اسی چیز کا ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، کوئی آپ کے ساتھ اکڑی ہوئی زبان سے بات کرتا ہے، آپ اس کے ساتھ پھر بھی میٹھے لہجے سے اور میٹھے انداز سے بات کرتے ہیں. تو کہنے لگے کہ اللہ کے رسول آپ نے مجھے آزاد تو کیا لیکن اپنا غلام بنا کے آزاد کر لیا ہے. تو ایسے ہی آج ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اگر ہمارے اندر بھی اتنی برداشت پیدا ہو جائے. لیکن مفتی صاحب کیا ہر بات پر بھی ایک سوال ہے کہ ہر بات پر بھی صبر کرنا ہی ہوتا ہے، یا پھر کچھ ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں جواب دینا لازمی ہو جاتا ہے؟ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے کبھی بدلہ نہیں لیا.
ایک ہے نا کہ میری ذات پہ کسی نے کیچڑ اچھالا ہے تو میں کہوں کہ میں اس نے کیچڑ اچھالا ہے تو میں اسے ختم ہی کروں گا, میں اس سے زیادہ اس کے ساتھ کروں گا. اور ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ اللہ کے لیے جہاں اللہ کی حدود کو پامال کیا جا رہا ہے وہاں آپ ذات کے لیے نہیں کر سکتے. مجھے سو مچ ہو جانی گا خواتین و ذات, آج جمعے کی مناسبت سے ہم نے یہ سیگمنٹ بھی آپ کے سامنے لے کے آئے. مجھے غزل اشرف کو, ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو منڈے تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.